बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर शो गपशप और मैं हूँ आपकी होस्ट उर्शिया हुसैन। और मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त सना कादिर। और मैं हूँ अलवीना आगा। और मैं हूँ अनम गौहर। माय नेम इज यूनुस खान और मैं बहुत खुश हूँ। अच्छा, मेरी जान, पाकिस्तान की शान फजलुर रहमान साहब प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। तालियां होनी चाहिए। ना बजाएं, जलने वाले जलते रहें, लेकिन मैं खुश हूँ। मौलाना साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, चांसेस हैं, लेट्स होप फॉर द बेस्ट। बट मैं आपको बताऊं, ये जो पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज हुआ, एकदम से 180 का एंगल लिया, तो बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानीज नाराज हो गए जी। भाई आप तो इस मुल्क में रहते नहीं हो, तो आप क्यों नाराज हो रहे हो? ठीक है, 1.8 बिलियन अप्रॉक्स जो पैसा है, रेमिटेंस है, वो रोशन डिजिटल अकाउंट प्रोग्राम जो इमरान खान साहब लेकर आए आपके, उधर से वापस निकाल लिए। ब्लैकमेल कर रहे हैं, कह रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानी के इमरान खान साहब नहीं तो हम अपना रेमिटेंस भी नहीं देंगे। व्हाट इज दिस बिहेवियर? ये क्या है? एक बंदे के लिए आप पूरे मुल्क को ब्लैकमेल कर रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानीज और परवेज इलाही में क्या फर्क है? वो लोग ब्लैकमेल कर रहे हैं कि हमें इमरान खान चाहिए, ये वाले साहब ब्लैकमेल कर रहे थे कि हमें सीट चाहिए, लेकिन हार गए। खुशी, पीडीएम जीत गई। जी भुट्टो जी। अब मैं आपको मजे की बात बताता हूं। देखें, अभी पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं, चैन ही नहीं उनको। भाई आइन के तहत आपको डिस्क्वालीफाई किया है, आपको निकाल दिया है, बाहर निकाल के फेंक दिया है, लेकिन सुकून नहीं है पीटीआई अवाम को। जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं धरने दे रहे जी। मैं कराची में रहता हूं, कहीं समझ नहीं आ रहा, पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो कि मेरे लिए भी डिफरेंट है, क्योंकि मैं यूज्ड टू हूं कि डंडे मारे, गाड़ियों के शीशे तोड़े, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा, पीसफुल कर रहे हैं। लेकिन मुझे बुरा भी लग रहा है कि क्यों कर रहे हैं। यूनुस, ये तो आवाम की आवाज है ना। बिल्कुल, लेकिन मैं समझ रहा मीडिया, तो ये जो सारे पॉलिटिकल पार्टीज वाले हैं वो भी तो यही कहते हैं ना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच और जमहूरियत। तो जमहूरियत है तो फिर मीडिया पे नहीं दिख रही, वो अलग बात है। वही तो मैं सोच रहा हूँ कि एटलीस्ट उन्होंने पैसे दे के तो लोगों को नहीं बुलाया ना। बिल्कुल, मैं ये तो कह रहा हूँ 90% जो है, जो चैनल्स हैं वहां पे दिखाई नहीं दे, बायकॉट, वहां दिखाई नहीं, पैसे नहीं, प्रोटेस्ट ही नहीं दिख रहा टीवी पे। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि जो मुझे दिख रहा है वो सही है, ये जो टीवी पे दिख रहा है वो सही है। अब थोड़ा डाउट हो रहा है ना, मुझे भी डाउट हो रहा है कि ये जो टेलीविजन पे शॉट्स आते थे इतने खान साहब के अगेंस्ट, वो जेन्युइन थे या हम लोग खुद मीडिया प्रैक्टिशनर्स होके भी उस पे मतलब अजीब सी कंफ्यूजन नहीं, तो वही तो कहूँ ना कि अब टीवी पे ये प्रोटेस्ट और रियलिटी कुछ और, प्रोटेस्ट नहीं दिख रहा। व्हाट डू यू वांट, कि प्रोटेस्ट दिखे या डिस्ट्रक्शन होनी चाहिए? मैं तो ये देखे, मैं ये कह रहा हूँ कि टीवी पे प्रोटेस्ट नहीं दिख रहा, ऐड दिख रहे हैं, आबादी कम करो, आबादी कंट्रोल करो, ये समझ नहीं आ रहा मुझे। देखिए, मैं कहता हूँ कि आप ये भी तो देखिए ना कितनी बड़ी साजिश है। ऑब्वियसली देखिए, पीटीआई के जो लोग हैं, आप लोग जो हैं, जो हारे हुए, जो लूजर्स हैं, जो हार गए, पार्लियामेंट से बाहर हो गए, वो कह रहे हैं कि सहाफी भी खरीद लिए, ठीक है, आप लोग कह रहे हैं सियासतदान भी खरीद लिए, आप कह रहे हैं कि आपने जो थोड़े से जो ठेकेदार बने हुए मजहब के उनको भी खरीद लिया, डॉलर की चमक। जी जी जी, लेकिन आप लोग कह रहे हैं कि अवाम को नहीं खरीद पाए जी। मुझे जरा रेट लिस्ट बताएं, मैं जरा बात करूं अपनी टीम से कि क्या हम अवाम को कैसे खरीदा जाए। नहीं, वो तो अवाम को तो खरीद ही नहीं सकते ना। जो आपकी टीम है ना पूरी की पूरी, वो अवाम को थोड़ी खरीदती है, वो तो वोट की गिनतियों को खरीदती है। मतलब हम खरीद सकते हैं? हाँ, गिनती तो खरीदते अच्छा, हैं आप लोग। मुझे एक चीज समझ नहीं आ रही, एक सवाल आप लोगों से पूछता हूँ, उसका जवाब चाहिए कि देखें, हमारे शहबाज शरीफ, हमारे प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा है कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स जी। तो मुझे एक चीज समझ नहीं आ रही, आप लोग इस चीज का जवाब दीजिए कि जो आप लोग रमजान में ज़कात निकालते हैं वो हमें दे सकते हैं आप लोग? यानी एक दूसरे को दे दें हम सब? नहीं, ये समझ नहीं आ रहा, अमेरिका से लेंगे या जो पीडीएम है वो पीटीआई को देगा, या पीटीआई पीडीएम को देगा, या पीडीएम अवाम को देगा, या अवाम पीटीआई को देगी, समझ नहीं आ रहा। मेरे ख्याल से शायद जो बैगर समझ रहा होता है आसपास के लोगों को, शायद खुद ही बैगर होता है, तभी आसपास के लोगों को भी समझ रहा होता है। नहीं, अगर शहबाज शरीफ साहब, मेरे कायद, अल्लाह उनकी जिंदगी लंबी करे, वो कह रहे हैं कि बेगर्स, गुड पॉलिटिशियन यू आर, यस, ही इज सेइंग कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, तो उन पे ज़कात बनती है? बनती है। वो अमेरिका से खाते हैं ना, ज़कात नहीं खाते, वो जरा नॉन मुस्लिम है अमेरिका, वो जरा खैरात जो दे देते हैं उनको, गुडविल में पैसा दे देते हैं कि भिखारी हैं, चलो ले लो। यूनुस, ज़कात जो है वो सब पे बनती है, जो भी इंसान है ना उस पे बनती है, लेकिन उनपे कुफारे भी बनते हैं। अच्छा, ये भी हो रहा है। ज़कात सिर्फ मुस्लिम पे ही होती है। हम चैरिटी दे सकते हैं नॉन मुस्लिम को, खैरात दे सकते हैं, लेकिन ज़कात मुस्लिम के लिए तो जियाज भी होता है ना, दूसरी चीजें, लेकिन देखिए कॉम्प्लिकेशंस होती जा रही है, वी आर नॉट डिस्कसिंग दैट। मैं आपसे सवाल करता हूं कि देखें, आपने लोगों की मदद की होगी, भिखारियों की बात हो रही है ना, भिखारियों की भीख की बात हो रही है। मैं चाहता हूं कि आप लोग मोटिवेट करें कि आपने कैसे किसी को भीख दी या भीख ली, कुछ भी हो सकता है, मजाक में कुछ भी। आई वांट टू हियर योर स्टोरीज क्विकली।
अल्हम्दुलिल्लाह ली नहीं है भीख, लेकिन मैं एक बार का अगर सिनेरियो क्विकली बता दूं कि एक चैरिटी बेस्ड स्कूल था, उसके लिए फंड रेजिंग के लिए हम लोग एक बार निकले थे एंड वी ट्राई टू डू एन एक्सपेरिमेंट के लोग ट्रस्ट करके देते हैं नहीं देते हैं, तो उसमें बहुत तकलीफ हो रही थी। और फिर ये फील हो रहा था जिस तरह हम भिखारियों को झड़क देते हैं, तो वो फील हो रहा था कि हम ऑब्वियसली अपने लिए तो भीख मांग नहीं रहे, हम तो दूसरों के लिए फंड कलेक्ट कर रहे थे, लेकिन जिस तरीके से लोग रिटेलिएट कर रहे होते थे या रिएक्ट कर रहे होते थे कि ये कौन लड़के लड़कियां जवान निकल गए, खुद पैसा तो नहीं खा रहे, तो वो एक हकारत से लोगों का देखना, या फिर वो क्यूरियोसिटी होती थी कि कहाँ पैसा जाएगा, क्या करेंगे इसका, तो वो उस वक्त फीलिंग आई कि मतलब ये जो बेचारे भिखारी होते हैं ये भी बेचारा बड़ा मुश्किल काम करते हैं, भीख मांगते हैं। वेरी गुड वेरी गुड, वॉलंटियर्स, वाह वाह क्या बात है। आप में से किसी ने कभी भीख मांगी किसी और के लिए भी? नहीं यूनुस जी जी आप, और अल्लाह ना करे कि कभी ऐसा। क्या मांगी? हमारे मुल्क के एक फर्द ने भीख मांगी है, हमें जिस तरीके के भीख मांगे पॉलिटिशियंस मिले, Beggars are not choosers. तो हमें पाल रहे हैं और इस मुल्क के हम लोगों के पेट पाल रहे हैं और हमारे टैक्स खा जाते हैं। एग्जैक्टली और हमें जो भीख मिल रही है वो हमसे वापस भी ले लेते हैं टैक्स की सूरत में। तो बहुत अच्छा एक क्या बोलना चाहिए, एक मोनोपोली चल रही है और एक बड़ा मजे का वो पॉलिटिक्स एक गेम खेलते हैं, डर्टी माइंड गेम्स, बस उसी का हिस्सा बने हुए हैं हम भी। तो हम तो बहुत बड़े विक्टिम्स हैं। नहीं देखें, एक चीज मैं कहूंगी कि हमारे इस्लाम के अंदर भी एक ही चीज है कि भीख मांगो सिर्फ अल्लाह से। तो हमने जब भी मांगा है दुआओं के सूरत जो है वो भीख मांगी है अल्लाह से, बाकी इसके अलावा अल्लाह के अलावा सर कभी ना झुकाया है ना झुकाएंगे। जी उषा, बेशक ऐसे ही है, क्योंकि अल्लाह ताला के अलावा जो है वो आपको किसी से मांगना चाहिए ही नहीं। क्योंकि इंसान से जब आप रिक्वेस्ट करते हैं ना कि प्लीज आप मुझे इतने पैसे दे दें या मुझे खाना दे दें, तो वो 10 दफा सोचता है कि इसमें मेरा क्या फायदा है। देखिए भीख मांगना बहुत जरूरी है, मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने दुआओं में हाथ आप गलत चीज सिखा रहे हैं। मैंने हाथ उठा के मैंने भीख मांगी कि अल्लाह मुझे वो दे दे, लेकिन इस्तिखारा ठीक नहीं आया। लेकिन मैं अपनी पर्सनल स्टोरी बताना चाहता हूँ कि मैंने एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है NGO की कराची की, उनके थ्रू मैं वॉलंटियर बना। बड़ा शौक था लोगों की मदद करने का। मैं कॉलेजेस में गया, यूनिवर्सिटीज़ में गया, मैंने पैसे जमा किए, ठीक है, मैंने पैसे जमा किए और लोगों को कन्विंस भी करना पड़ता है किस लिए है, क्यों है, क्या है। उस टाइम अगर आपको याद हो, सजावल एक आई एम टॉकिंग अबाउट 10 years बैक, सजावल एक वो आया था, सिंध में जगह है जहाँ पे सैलाब आया था। जी जी जी। तो सजावल और ठट्टा की साइड पे, तो उसके लिए हम लोग डोनेशन जमा कर रहे थे। हम चले गए वहां पे, ठीक है, पैसे से जमा किया और अच्छा खासा अमाउंट जमा किया। और मैं आई वाज द मतलब यू कैन से कि प्राइम बंदा जिसने बहुत ज्यादा पैसा लेकर आया। डोनेशन की बात कर रहे हैं। मैंने भी एग्जैक्टली, हाँ एग्जैक्टली, तो मुझे पता था कि मैंने कन्विंसिंग पावर आपकी अच्छी होती है तो एग्जैक्टली, तो अभी तो हम आज इधर बैठे हैं। हैविंग सेड दैट, मैं गया, हमें तब वहां पहुंचे तो मैंने बोला यार हम लाए क्या, जरा पता तो करें, जो आप लोग लेकर आए पता चला हम बांटेंगे ना। तो एक जूस और एक बिस्किट वहां पे, क्योंकि बहुत सारे लोग थे, तो मुझे समझ नहीं आया कि इतना पैसा जो था वो कहाँ गया। वो मेरा पहला और आखिरी काम था एज अ वॉलंटियर टू गेट डोनेशन फॉर समबडी एल्स। उसके बाद फिर बाकी और लोगों के लिए काम किया, लेकिन वो बड़ा एक स्ट्रेट फॉरवर्ड ट्रांसपेरेंट वाला है। ब्रेक का टाइम हो गया, तो मिलते हैं एक ट्रांसपेरेंसी वाले ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम गपशप में। और ब्रेक पर जाने से पहले तो हम बहुत सारे टॉपिक पर बात कर रहे थे, लेकिन एक टॉपिक जिस पर मैं आज थोड़ा मज़ीद खुलासा करना चाहूँगी वो ये है कि फाइनली जो है वो आपको मुबारक हो, तमाम तर लोगों को मुबारक हो कि आपके 23वें वजीर आजम जो है वो शहबाज शरीफ साहब बन चुके हैं। नवाज शरीफ जी, देखिए आपको तमाम लोगों को पता है कि किस तरह से हालात हुए हैं मुल्क के, जिस तरह से ये हमारे हम अगर सियासत की बात करें तो सियासत का पारा कभी भी नीचे नहीं आता, ऊपर नीचे होता रहता है। लेकिन इस बार हमारे अवाम का पारा जो है वो ऊपर चला गया है। उन्होंने कहा है कि जी जो भी हुआ है ये वो गैर आईनी हुआ है, इसके लिहाज से अवाम जो है वो पूरी दुनिया में वजीर आजम इमरान खान की हिमायत पर निकलना शुरू हो गए हैं। एक्स वजीर आजम, जी एक्स वजीर आजम, एक्स वजीर आजम, साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब के लिए जो है वो तमाम तर पूरी दुनिया से अवाम निकलना शुरू हो गए। मैं चाहूंगी कि पहले नंबर आप ये मनाजिर देखें, कौन सी जगह से शुरू करें? सबसे पहले तो आप लोग ये बताएं कौन सी जगह से शुरू पहले करें? पाकिस्तान से शुरू करते हैं। पाकिस्तान से शुरू करते हैं, क्यों ना मैं अपने घर से आगाज करती हूँ। सबसे पहले तारिक रोड से आगाज करते हैं। ये है जी तारिक रोड घर में धरना हो रहा है। मेरे घर के बाहर ही हो रहे थे। अच्छा, ये है जी तारिक रोड के मनाजिर जो आप लोग देख रहे हैं कि ये अवाम देखें, मैंने ये फोटोशॉप है। हाँ यही बोलेंगे ना सब,
صحیح بات اتنے ہے. عوام میں نے آج سے پہلے کبھی زندگی میں اس طرح یہ سے نہیں شاپنگ دیکھی. کرنا ہے عید کی نہیں. تائگ روڈ پہ کراچی. کوئی یونس shopping روڈ نہیں پہ کرنے آئے. شاپنگ کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ مجھے پرامن یہ طور بتائیں. پر جس طرح سے انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا یہ سیریسلی قابل تعریف بات ہے. اب جی آپ مناظر دیکھتے رہیں, میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ گلستان جوہر کے مناظر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ اب میں آپ کو جو ہے وہ یہ دو تلوار کے مناظر بھی دکھا دیتی ہوں. لیکن ابھی کراچی کے اوور آل آپ مناظر دیکھیں, جتنے بھی کراچی کی اہم شارع ہیں ان پہ جو ہے وہ کس طرح سے دھرنا جو ہے وہ ریکارڈ کروایا گیا ہے. اب ذرا پنجاب سائڈ پر بھی آتے ہیں اور پنجاب سائڈ پر میں آپ کو دکھاؤں گی عوام کا کس طرح سے جو ہے جمع غفیر جمع ہوا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی حمایت کے لیے. اور جی یہ پاکستان کے مناظر اوور آل آپ دیکھیں, کیونکہ اتنی ساری اہم شارعیں ہیں کہ میں شاید آج پورے پروگرام میں آپ کو گنوانے بیٹھوں تو آپ کیلکولیٹ نہیں کر سکتے کہ کس طرح سے کتنی عوام جو ہے وہ سڑکوں پر نکل آئی ہیں وزیر اعظم سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے. پوری دنیا سے ہی جو ہے وہ خان صاحب کی حمایت کے لیے کتنے زیادہ لوگ جو ہے وہ نکلنا شروع ہو فیک گئے. فوٹوز ہیں, میں ابھی بتا دوں, ابھی لوگوں کی پکچر بنا دوں جس پہ میری فوٹو لے کے کھڑے ہوں کہ وی وانٹ یونس. ویڈیو کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ نہیں ہوتی ہے یونس, ویڈیو بن سکتی ہے کچھ بھی, کوئی بہت ساری ایپس ہیں. مگر یونس دیکھیے نا کہ جب تک میڈیا پہ رپورٹ نہیں آتی یا میڈیا پہ کوئی نیوز نہیں آتی تو تب تک لوگ مانتے ہی نہیں ہیں کہ جی یہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے. اب تو لوگ خود دیکھ رہے ہیں, ہم لوگ خود دیکھ رہے ہیں, ہم خود گواہی دے رہے ہیں. پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ جو نیوز چینلز ہیں وہاں پہ تو نہیں دکھ رہا, ٹھیک ہے, انٹرنیشنل بھی نہیں دکھ رہا نا نیوز جو ہے. اگر انٹرنیشنل کسی چینل پہ دکھے تو سمجھ میں آتا ہے. ایسا نہیں ہے, کچھ ٹی وی چینلز نے یہاں پر جو ہے وہ خان صاحب کی حمایت کی ہے اور انہوں نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر خبر بھی نشر کی ہے. اگر آپ کو نیوز کے حوالے سے بھی تھوڑا سا چاہیے ہوگا تو میں آپ کو وہ ریفرنس بھی سینڈ کر دوں گی کہ نیوز چینل والوں نے, جو کچھ لوگ ہیں بکے ہوئے لوگ ہیں وہ تو جی ہیں ان کے سائڈ, لیکن کچھ لوگ سچے بھی ہوتے ہیں. انم آپ یہ ویڈیو دیکھیں, اس بارے میں مجھے بتائیں آپ کا کیا تاثر ہے, کیونکہ یہ سارے خان صاحب کے لیے نکلے ہیں. واو لولی انٹرسٹنگ. ثنا قادر جی, میں تو پہلے دن سے ہی اس چیز کو لے کے بہت زیادہ شیور تھی کہ اگر عمران خان صاحب چلے جاتے ہیں تو نہ کہ صرف پاکستان سے بلکہ گلوبلی فرام آل اوور دا ورلڈ, بیکاز کل ہی میں دیکھ رہی تھی بہت ساری ایسی انٹرنیٹ پہ ویڈیوز آ رہی تھی جس میں مدینہ شریف سے ایک بندہ تھا, اس نے بڑی پیاری باتیں کی تھی لیکن وہ تھوڑی ان ایتھیکل انہوں نے جملے استعمال کیے, لیکن صحیح کیے تھے کہیں نہ کہیں, تو وہ میں یہاں نہیں چلوا سکتی. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نہ کہ پاکستان, پوری دنیا میں اس چیز کو لے کے شور ہے اور جگہ جگہ پہ عمران خان صاحب کے نعرے لگائے جا رہے ہیں, اینڈ ہی ارن دیٹ رسپیکٹ. یہ کوئی پیڈ آڈینس نہیں ہے اور ان کی جو بھی ملک کو لے کے ان کی جدوجہد تھی یہ وہی سامنے نظر آ رہی ہے آپ کو پیسفل پروٹیسٹ کی صورت میں. لیکن دیکھیں بات یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے کہ فائدہ کیا ہے اس کا, کیا وہ واپس آ سکتے ہیں یہ کر کے, لیکن ایٹ لیسٹ اس سے یہ پتہ چل سکتا ہے کہ انہوں نے ملک کے لیے کچھ کیا ہے, کیونکہ جو لوگ باہر آ رہے ہیں اور ان کو دے اسٹل وانٹ عمران خان صاحب بیک, لیکن چیزیں جو ثبوت ہیں اور جو ابھی وقت ہے وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. بٹ جی ٹھیک ہے, اللہ ہیز ہز اون پلانس. میں یہ چاہتی ہوں کہ اب جو بھی نیکسٹ لیڈر آئے وہ ملک کے لیے اچھا اور ملک کے ساتھ جسٹس کرے. بالکل ایسا ہی ہو. پروٹیسٹ سے آئی ڈونٹ تھنک سو کچھ ہوگا. دیکھیں یونس, بہت امپورٹنٹ سوال میں چاہوں گی کہ الوینا جو ہے وہ اس بات پر روشنی بھی ڈالے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم نے گزشتہ جو ہم پہلے اگر ہم سال کی بات کریں اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جب حکومت میں نہیں تھے تب بھی عوام کا سپورٹ ان کے ساتھ تھا. ابھی جب وہ حکومت سے تحریک عدم اعتماد کے کامیاب ہونے کے بعد نکلے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اب عوام جو ہے وہ تو ابھی خاموش ہے, وہ پرتشدد نہیں ہے, لیکن اگر وہ پرتشدد ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ جس طرح ہم گفتگو کر رہے ہیں اس وقت پروٹیسٹ کے حوالے سے, اکراس دا گلوب پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور پیسفل پروٹیسٹ ہو رہا ہے, میری خبر بھی اسی حوالے سے, لیکن میں یہاں پہ لوگوں کے سینٹیمنٹس کو اور زیادہ الیبوریٹ کروں گی اپنے جب میرا وقت آئے گا اس پہ. لیکن یہاں پہ میں آپ کے سوال میں یہی جواب دوں گی جس طرح آپ نے کہا کہ اس وقت تو پیسفل ہے, اور دوسرا جو ہے اگر خدا نہ خواستہ یہ منتشر ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے. ابھی تک تو ایسی سچویشن نہیں دکھ رہی, لوگ برداشت ایک طرح سے ابھی بھی برداشت کر رہے ہیں, لیکن لوگوں کے جو سینٹیمنٹس ہیں وہ اب ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ کیا چیز غلط ہے کیا صحیح ہے. اور لوگوں نے یہ چیز بھی ریئلائز کر لیا کہ میڈیا نے کس طریقے سے اس کا کمپلیٹلی بائیکاٹ کر دیا ہے اور میڈیا پہ نہیں دکھایا جا رہا. نہ اگر جہاں پہ آپ جس طرح کہہ رہی تھی نا میڈیا دکھا رہا ہے تھوڑا بہت, لیکن وہ بھی نہ ہونے کے برابر دکھا رہا ہے. میں اگر اس کو آپ کو سیکنڈز یا منٹس میں بتاؤں تو وہ نہ ہونے کے برابر ہے. جس طرح فار اسپلٹ سیکنڈ آتی ہے ایک چیز, دکھایا جلسہ, ہاں ٹھیک ہے, ایک چھوٹا سا مونٹاج دکھا دیا اینڈ دین دے آر گون. پراپر کوریج نہیں ہو رہی ہے, پراپر پروجیکشن نہیں ہو رہی ہے, نہیں دکھایا جا رہا, نہیں بتایا جا رہا کہ کیا سچویشن ہے, کیا سینیریو ہے. کیونکہ جہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں, چلیں ہماری بات تو چھوڑ دیں, ہم لوگ نہیں کر رہے بات, یہ جو ہمارے سو کال لیڈرز ہیں
डेमोक्रेटिक लीडर्स ये यही कहते हैं ना, जमहूरियत, हमें सिर्फ जमहूरियत चाहिए, अवाम का मैंडेट चाहिए। तो अवाम का मैंडेट क्यों छुपा रहे हैं? किस तरह छुपाएंगे? क्या अपना हाथ रख के छुपाएंगे? सूरज के आगे आके खड़े होके छुपाएंगे? कैसे छुपाएंगे अवाम का मैंडेट? मुझे समझ ही नहीं आ रही कि जहाँ पे आप डेमोक्रेसी की बात करें, जहाँ पे आप जमहूरियत की बात करें, वहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन साथ में आता है। तो ये कौन सा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है जहाँ पे आप उसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? पीटीवी में अभी जुम्मा 8 दिन हुए नहीं आपको आए हुए, कुछ घंटे हुए हैं, लेकिन पीटीवी पे टिकर्स चल रहे थे कि अवाम जो है वो पीडीएम की सक्सेस को लेकर बाहर आ चुकी है। देखिए अवाम की माशाल्लाह, मतलब कौन सी सक्सेस है? 2-3 लोग भी मुझे बाहर नहीं देखे पीडीएम इसमें से एक मैं था। आप होंगे शायद, चलें आप ही के लिए। लेकिन अगर हम अवाम के हवाले से बात करें तो आप तमाम लोगों को जो बाशऊर है उनके बारे में मैं बात करूंगी कि जो बाशऊर है उनको एक चीज अच्छे से पता है कि आप अगर सोशल मीडिया भी देखें और दूसरी जगहें देखें तो आपको नजर आएगा कि किस तरह से तहरीक अदम एतमाद के कामयाब होने के बाद अवाम में कितना गम गुस्सा पाया जा रहा है। और यहाँ जो है वो साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब ने जो है वो बाकायदा तौर पर ऐलान भी किया था कि हम जी इस्तीफा असम्बली से इस्तीफा देंगे और हम जो है वो चोरों के साथ नहीं बैठ सकते। ज़राए के मुताबिक ये भी खबर आ रही है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब जो है वो अब तक इस्तीफा दे चुके हैं, लेकिन विल सी कि होता क्या है और क्या नहीं होता है, क्योंकि ये सियासत है और सियासत में हर कुछ लम्हात के बाद जो है वो आपको एक नई ताज़ा ब्रेकिंग न्यूज़ मिलती है। शेख रशीद साहब ने सही कहा था जी, ये सैटरडे के बाद हर घंटे में सियासत तब्दील होगी। तो अभी हम जो शो कर रहे हैं हमें नहीं पता ये अभी 1 घंटे बाद क्या हो रहा है, आई डोंट नो, वी डोंट नो। जी बिल्कुल ऐसा ही है। एग्जैक्टली और जैसे कि आपने कहा कि लोग जो हैं वो बाहर सड़कों पर आ गए हैं, तो ये लोगों का प्यार है यूनस वो कि घर में बिजली नहीं है इसलिए हवा खाने आए हैं, कोई प्रोटेस्ट में नहीं है। मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है जो बहुत ज्यादा अच्छे खासे हैं, गाड़ियां अच्छी खासी हैं और गाड़ियों में बैठकर जो है वो धरने में बैठे हुए हैं। तो आप ये क्या कहना चाहेंगे इनके घर में क्या बात कर रहे हैं आप यूनस? देखिए चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये बात हमेशा से वाज़ेह तौर पर खान साहब ने साबित की है कि अवाम उनसे मोहब्बत करते हैं और अवाम हमेशा उसी लीडर से मोहब्बत करते हैं जो सच्चे होते हैं। यहाँ पर जी वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, आप हमारे साथ रहें। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे थे प्रोटेस्ट के हवाले से कि किस तरीके से पीसफुल प्रोटेस्ट हो रहा है ना सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान के कुछ शहरों में, बल्कि अक्रॉस द ग्लोब वी कैन विटनेस कि किस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की फेवर में जो है तमाम तर अवाम बाहर है, वो अपने गम गुस्से का जो है इजहार कर रही है, लेकिन साथ ही साथ वो बिल्कुल ही एक तमीज़ के दायरे में, जिस तरह खान साहब ने उनसे कहा था कि आपने पीसफुल प्रोटेस्ट करना, उसी तरीके से हमें अवाम बाहर दिख रही है इस वक्त। अगर हम बात करें लंदन की तो वहाँ पे हमने ये भी देखा कि किस तरीके से एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के बाहर 2 अलग मुख्तलिफ अवाम मौजूद थी। एक अवाम जो कि नून लीग की फेवर में थी और एक अवाम जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेवर में थी, और जिसका पलड़ा भारी था वो भी हमने देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पलड़ा वहाँ पर भारी था और उन्होंने क्वेश्चन किया। और हमने कई बार माजी में भी देखा कि किस तरीके से नवाज शरीफ साहब को तनकीद का निशाना करना पड़ा, किस तरीके से लोगों ने सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया नवाज शरीफ साहब के लिए, और किस तरीके से उनके लिए चोर और लुटेरों का लफ्ज भी इस्तेमाल किया गया माजी में। ये तमाम तर सिनेरियो उस वक्त लंदन में भी हमने देखा, लेकिन लंदन में साथ ही साथ हमने लोगों की वॉक्स देखी। वो गलियों में वॉक कर रहे थे, वो वॉक कर रहे थे और खान साहब के फेवर में स्लोगन्स थे वहां पर, और वो बार बार इसी बात का इजहार कर रहे थे कि वजीर आजम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान। और फिर हम आते हैं स्कॉटलैंड की तरफ, फिर उसके बाद हम आते हैं दुबई की तरफ। दुबई की तरफ अगर हम बात करते हैं तो दुबई में जिस तरह हम जानते हैं कि डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है, तो वहां पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी नहीं होता है। लेकिन वहां पे दुबई में जब मेरी भाई से बात हो रही थी तो भाई कह रहे थे मुझे कि उनके बहुत सारे अंडरवर्ल्ड के हैं। ये वो वाला ब्रदर की बात कर रही हूं। अच्छा, अंडरवर्ल्ड वाला भाई तो नहीं वो ओके, डॉन टाइप नहीं सगे भाई हैं। हाँ ओके। तो फिर जब मेरी उनसे बात हुई थी तो वो कह रहे थे कि उनके बहुत सारे जो दोस्त हैं वो भी चाह रहे हैं कि प्रोटेस्ट हो सकता काश, क्योंकि वो वहां रहते हैं तो ऑब्वियसली वो नहीं निकल सकते। फिर उन्होंने मुझसे जिक्र किया कि जब मैंने उनसे जाना कि वजह क्या है, क्या ये मोनार्कियल सिस्टम की वजह से बैन है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं वहां पे आप अपना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं कर सकते हैं। तो उनका कहना यही था कि एग्जैक्टली यही वजह है, लेकिन एक पर्टिकुलर एरिया है उस जगह का जहाँ पे लेबर तबका जो है वो मौजूद होता है, और सिर्फ पाकिस्तानी लेबर तबका नहीं होता और भी दीगर ममालिक से
جو سب کانٹیننٹ سے ہوتے ہیں, پورے ایشین اگر آپ لیبرس کہہ لیں وہ وہاں موجود ہوتے ہیں. اب لیبرس کو تو کوئی پیسے نہیں دے گا نا, چلیں اگر آپ کہتے ہیں, لیکن میں ویسے مان ہی نہیں سکتی کہ آپ کتنے لوگوں کو خرید لیں گے, 10,000 کو خرید لیں گے, 20,000 کو خرید لیں گے, لاکھوں اور کروڑوں کو تو نہیں خرید سکتے. اب وہ لیبر جو وہاں پہ اتنی تکلیف میں رہ رہا ہے, اگر آپ دبئی کے لیبرس کی بات کریں تو وہ بہت تکلیف میں سروائیو کر رہا ہے, وہ وہاں پر اتنا شدید غصے میں اور عمران خان صاحب کے فیور میں سلوگنز لگا رہے ہیں. پولیس کا کیونکہ پورے دبئی پہ یا پورے امارات پہ کنٹرول ہوتا ہے, لیکن اس پرٹیکولر ایریا میں اکثر و بیشتر اس طرح کے پروٹیسٹ دیکھے جاتے ہیں. وہاں پر ایک جگہ بنا دی یہی آپ کرو جو کرنا. ہاں, وہ لیبرز کے اوپر شاید پتہ نہیں وہ خود ہی فری ہینڈ دے دیتے ہیں کیونکہ بیچارے اتنا وہ تکلیف میں آلریڈی سروائیو کر رہے تھے ان کے محل بناتے ہوئے. پھر ہم آتے ہیں دیگر جو ہے پروٹیسٹ کی اگر گفتگو کرتے ہیں, چلے ہم کراچی کی طرف آ جاتے ہیں. کراچی میں انیشلی یہ سمجھا جا رہا تھا کہ صرف اور صرف گلستان جوہر, گلشن اور 2 اور 3 تلوار کی طرف پروٹیسٹ ہوگا, لیکن جس طرح ثنا نے بھی بتایا کہ طارق روڈ میں انہوں نے خود وٹنس کیا اپنے ایریا میں. طارق روڈ ٹھیک ہے, اچھا مطلب ابھی کہہ رہے ہیں only burgers like Imran Khan. Yes. Only burgers. Yes, burgers. And we have اتنے سے burgers in Pakistan. So what? اتنے سے برگر ہو, روزہ ابھی نہیں بات کرے برگرز کی. جی ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو وہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ کتنا زیادہ اچھا. اگر میں بات کرتی ہوں جوہر اور گلشن کی, تو وہاں پہ جو برجز ہیں اور انڈر پاس, مطلب یوں نظر آپ اٹھائیں آپ گھبرا جائیں گے کہ یہ اوپر کیا کر رہے ہیں لوگ, اور لوگ درختوں کے اوپر چڑھے ہوئے تھے. لوگ یہ تو بندر ہوئے نا, یہ تو یہ پروٹیسٹ نہیں کر رہے, بندر ہوئے یہ چڑھنے لوگوں کی. آپ وہ کتنے زیادہ اینٹی سیسٹک ہو رہے تھے لوگ, کتنا زیادہ اینٹی سیسزم تھا ان کے اندر. یہ سوچے کتنی انرجی تھی, کتنا زیادہ لوگ پیشنیٹ تھے اپنے ایکسپریشن کو دکھانے کے لیے. برجز کی بات ہم کر لیں, انڈر پاس کی بات کر لیں, مالز کے باہر جتنے بھی وہاں مالز تھے, 3-4 مالز تھے, سب کے باہر پورے لوگ ایسے کھڑے ہوتے جیسے ابھی شاپنگ مال کھلنے والا ہے اور فری میں ان کو چیزیں ملیں گی. اس طرح لوگ آدھی رات کو ہو رہی تھی, 12 بجے, 9 سے 12 بجے آدھی ڈنر تھا, ایسا کچھ نہیں تھا. تو اس کے بعد جو لوگوں کا وہاں پہ کراؤڈ تھا, اگر ہم بات کریں, جب جو جگہ اوور کراؤڈڈ ہوتی ہے تو آپ کو اس میں ذرا ڈر بھی لگتا ہے جاتے ہوئے. خاص طور پہ خواتین کو وہاں پہ ذرا گھبراہٹ ہوتی ہے, وہ نہیں کمفرٹیبل فیل کرتی. پھر اس کے بعد میں نارملی لوگوں کی, لڑکوں کی بھی بات کر لوں تو وہ بھی ظاہر ہے اگر دھکے لگیں گے تو وہ کمفرٹیبل نہیں ہوں گے, لیکن اتنا زیادہ انہوں نے اس کو اچھے طریقے سے ماشاءاللہ مینیج کیا ہوا تھا کہ جو خواتین تھیں ان کو وہ خود ہی رستہ دے رہے تھے. جس طرح ہم ایمبولینس کا دیکھ رہے ہوتے ہیں رستہ ملتا ہے, تو اس طرح خواتین کو رستہ دے رہے تھے. ایون خواتین بھی شامل تھی ایگزیکٹلی, بہت بڑی تعداد میں شامل تھی. اچھا, بہت سارے جو کرٹیکس ہیں اس میں یہ کہہ رہے ہیں ثنا کہ یہ تو سارے انڈر ایج ہے, جس طرح ابھی یونس نے تانا مار دیا برگرز ہیں صرف عمران خان صاحب کے سپورٹرز, اسی طرح وہ کہتے ہیں انڈر ایج ہے. تو میں نے تو وائٹ بالوں والی آنٹیوں کو بھی دیکھا, بہت سارے تو فیشن کر رہی ہیں لڑکیاں, ٹین ایجرز ہیں, وائٹ بال کر کے گھوم رہی ہیں. آپ سمجھ رہی ہیں بڈھی ہے, وہ 16 سال کی کنیا کماری ہے. تو یہ دیکھیں نا کہ آپ کے پاکستان کو, ہم سب کے پاکستان کو آگے جو چلانے والی وہی تو جنریشن چلائے گی. تو 60% پاپولیشن ہماری 30 سے نیچے. یور اسٹیٹمنٹ از کریکٹ, لیکن یہ جو بات کہہ رہے ہیں نا لوگ, یہ جو اتنا جھوٹ کہہ رہے ہیں, وہ ہمیں بینگ اے جرنلسٹ ہر چیز کو خود ہی جا کے دیکھنا ہوتا ہے. ہم اگر نہیں جا کے دیکھیں گے, نہیں وٹنس کریں گے, تو ہم نہیں بتا سکتے ٹھیک طریقے سے. لیکن یہ بات بالکل غلط ہے. یہ جو انٹرنیشنل میڈیا جو خان صاحب کے اتنے اگینسٹ تھا, وہ کتنا زیادہ ایکسائٹڈ دکھ رہا ہے آپ کو, کیا دکھ رہی ہے ان کی طرف سے خبریں؟ دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, وہ یہ ہے کہ جتنی بھی اگر ہم جو ہے وہ بات کریں نا میڈیا کے حوالے سے, جتنا بھی ہمارا تو نہیں ہے خیر, یہ بین الاقوامی جو میڈیا ہے وہ کیا دکھانے کی کوشش کر رہا ہے, وہ یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو پتہ نہیں کس سے آزادی ملی اور پتہ نہیں کیا, کیونکہ خان صاحب نے اصل میں, اور ان کو کیا فکر ہو رہی ہے اگر ہمیں طالبان خان سے ملا, عمران اسلام سے ملا, وہ تو ہمیں دبانا چاہتے ہیں نا, ہم دبیں گے. اصل میں خان صاحب نے ان کو بہت اچھے سے وہ پہنچ رہے تھے نا, ان کے بالکل لیول پر تھے, جو ہمارے لیول پہ پہنچے گا ہم اس کو گرا دیں گے. جی تو میں کافی دیر سے آپ لوگ کا کانورسیشن سن رہی تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ میں اس پہ اپنا ان پٹ دوں, لائک جو میں فیل کرتی ہوں. دیکھیں میری اس پہ جو رائے ہے وہ quite similar to your opinions, but I would like to say کہ جو عمران خان کے فینس ہیں وہ میجورٹی ہاں انٹلیکچوئل لوگ ہیں. جی اچھا, اب میں جس سے بھی میں نے سنا ہے نا کہ عمران خان کو ہم پسند نہیں کرتے, کیوں؟ کیونکہ ایک ہی ریزن ہے, مہنگائی بہت کر دی ہے. تو وہ والے لوگ ہیں سوری ٹو سے جنہیں پڑھنا لکھنا کچھ نہیں آتا, جو کبھی اسکول نہیں گئے. جتنے بھی پڑھے لکھے, جن کو تھوڑی ان چیزوں کی سمجھ ہے, جنہیں پتا ہے کہ ملک کیا ہوتا ہے, اکانومی کیا ہوتی ہے, گورنمنٹ کیسے کام کرتی ہے, لیڈر کو کیسے چوز کیا جاتا ہے, جی یہ کیا رسپانسبلٹیز ہیں, جو ان سب میکینزم کو سمجھتے ہیں, سوورنٹی آف دی اسٹیٹ کو
نہیں سمجھتے Exactly. کیا ہوتی ہے اسٹیٹ جی. کی, فارن پالیسی کیا ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں. یہاں ہر کوئی اپنی رائے دینے پہ لگا ہوا ہے, لیکن رائے میں کیا وہ صحیح بول رہے ہیں یہ ان کو اس چیز سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, بیکاز ان کو لگتا ہے کہ ہم بول سکتے ہیں. آپ بول سکتے ہیں لیکن آپ غلط مت بولیں, بیکاز آپ کی اس غلط رائے سے 100 اور لوگ انفلوئنس ہوں گے, پھر وہ بھی وہی بولیں کہ ہاں وہ بول رہا تھا مہنگائی ہے, وہ بھی بول دے گا آگے ہاں مہنگائی ہے, بٹ بیک اسٹوری کسی کو نہیں پتا ہوتی. سو اس لیے آنٹی وائٹ بالوں والی ہوں گی, کیونکہ وہ بہت ویسے سمجھداری میں آتے ہیں سفید بال, اور میں تو بہت گریسفل لگتے ہیں, پسند کرتی ہوں. تو میں نے پہلے بولے کہ سارے انٹلیکٹس ملیں گے آپ کو اس پیسفل پروٹیسٹ میں, میجورٹی ملیں گے اس طرح کے. اور باقی جو آپ کا دوسرا, ہاں ایک اور بات یہاں پہ میں مینشن کرنا چاہوں گی, وہ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو گستاخی کر رہا تھا انسان, اس کو دیکھ لیں وہ کس طریقے سے, مطلب استغفر اللہ, مطلب ہم تو سوچ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, لوگوں کے ضمیر کیسے اور ان کے, وہ خوش ہو رہا ہے ایگزیکٹلی لوگوں کے لیے تو کافی ہے یہ بات کہ کون بندہ خوش ہو رہا ہے خان صاحب کے جانے پہ, اور کیوں خوش ہو رہا ہے. اور اس بات سے وہ بھی پروو ہو جاتا ہے, وہی محمد علی خان صاحب والی بات کہ یہودی تھے نا, یہ عمران خان صاحب تو یہودیوں کے ایجنٹ تھے, آج وہی یہودی اٹھ کے ان کے دشمن بنے ہوئے, آج وہی امریکہ ان کا دشمن بنا ہوا ہے. یہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا جس کے خود ہی یہودی دشمن, ان کی وائف یہودی, وہ یہودی, ان کا بیٹا یہودی. اچھا یہاں پہ ہم بہت امپورٹنٹلی الوینا جی انڈیا کو نہیں بھول سکتے, کیونکہ انڈیا ہر چیز میں جو ہے سر فہرست رہتا ہے. اگر اسے لگتا ہے کہ پاکستان نیچے آ رہا ہے اور اس میں کچھ ایسے ان کی اکانومی میں مسئلے ہوں گے, ان کی گورنمنٹ میں مسئلے ہوں گے, ان کی پولیٹیشینز میں ابھی بہت ساری چیزیں خراب ہو رہی ہیں جو کہ ان کو پتہ ہے. ویسے مجھے لگتا ہے وہ انڈینس کا اس وقت اپنے ملک کو چھوڑ کے سارا کا سارا فوکس ہماری طرف ہے, اور وہ ساری ہیڈ لائنز بنا رہے ہیں, اور بعض اوقات تو وہ ایسی چیزیں بتا رہے ہیں جو کہ ٹروتھ نہیں ہے. سو دے آر فالس رومرز اور اس طرح کی چیزیں عوام کو گمراہ کریں, وہی ان کا کام ہے, اسی کی وہ پیسے لے رہے ہیں. لیکن خیر, وی جسٹ ہوپ فار گڈ لیڈر, اچھا کوئی لیڈر ہے اور ہمارے ملک کے ساتھ جسٹس کر سکے. دس از اونلی تھنگ وی کوڈ ہوپ فار. ایگزیکٹلی. پروٹیسٹ کی بات ہو رہی ہے, دھرنے کی بات ہو رہی ہے, تو ایک بات میں ریپیٹ کرنا چاہوں گی. خان صاحب نے ایک بات کہی تھی, اگر میں چلا گیا نا تو روڈ پر نکل آیا تو سب کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا. تو یہ بہت بڑی بات تھی. دیکھیں انہوں نے ویسی بات کی تھی, مطلب یہ دل کی بات تھی, تو دنیا دکھا رہی ہے, یعنی کہ جتنی بھی عوام ہے وہ دکھا رہی ہے. واہ واہ واہ, بالکل بالکل بالکل. دیکھیں عمران خان صاحب, آپ کے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں ابھی تو خطرناک ہوں, لیکن اگر میں اپوزیشن میں آ گیا میں اور خطرناک ہوں گا. یہ تو پھر دھمکی ہے نا. آپ سامراج کو فالو کرتے ہیں؟ سامراج, اچھا یہ کون ہے؟ آئی ڈونٹ نو. اس کے حصہ ہونے کے بعد آپ اسی کو پتہ نہیں ہے آپ کے اسے فالو کر رہے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آ رہا. میں آپ کو بس بتا دوں کہ عمران خان صاحب دھمکی دے رہے ہیں ایک گورنمنٹ کو, جو بھی گورنمنٹ بن گئے, نئے پرائم منسٹر کو, اس کو دھمکی دے رہے ہیں کہ میں روڈ پہ آ جاؤں گا. روڈ پہ آ کے کیا کریں گے؟ ہمیں عید کی شاپنگ کرنے سے روکیں گے. پہلے انہوں نے کہا تھا, اب نہیں کہا تھا. اب تو جو ہے عوام بتا رہی ہے, عوام دیکھیں یہ برین واش نکل آئی ہے. نہیں, یہ دیکھیں یہ ایسی بات رہی ہے, پوری دنیا کا برین واش کر رہے ہیں. یس اچھا, یس, بڑا پاورفل طریقہ آتا ہے خان صاحب کو پوری دنیا کا برین واش. جو بندہ ورلڈ کپ جیت سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اوکے, ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور اسی وقفے کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. اور یہاں پہ ہمارے ملک کی جو صورتحال ہے وہ کافی سینسٹیو ہو رہی ہے, اور ابھی تک ہمارے ملک کو جو بھی ہمیں لیڈر ملا ہے, اب یہ نہیں پتا کہ وہ کتنا جسٹس کریں گے اور کتنا انجسٹس کریں گے. دیکھیں سارے پولیٹیشینس میں یہ نہیں کہتی کہ خراب ہوتے ہیں, کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں, جس لائک عمران خان. اس سے پچھلے بھی ہمارے کچھ ایسے تھے لیڈر جنہوں نے بہت اچھے کام کیے, ان کی کاوشوں کو ہم اگنور نہیں کر سکتے, لیکن تھوڑی ہینکی پینکی سب کرتے ہیں. اور ان دا اینڈ میں یہی بولوں گی کہ سب ہیومن بینگز ہیں, کوئی بھی 100% پرفیکشن نہیں دے سکتا, اور کوئی بھی دودھ کا دھلا نہیں ہو سکتا. ہم عام انسان کہیں نہ کہیں ڈنڈی مارے ہوتے ہیں, یہ تو پھر سیاست دان ہے. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عمران خان صاحب ابھی چلے تو گئے ہیں, لیکن کوئی بھی لیڈر, کوئی بھی انسان اگر جلدی چلا جاتا ہے تو اس سے یہ چیز پتہ چلتی ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ اچھا کام کر رہا تھا, تو ہی وہ, اگر کوئی جلدی جاتا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ ملک کے لیے اچھا تھا. اب یہ چلے تو گئے ہیں, لیکن مجھے ایک چیز ہے, ہماری نسلوں کو یہ بہت زیادہ خراب کر کے گئے. وداؤٹ اینی ریزن اگر ان کو نکالا جائے, نہ کرپشن چارجز, ایگزیکٹلی. تو انہوں نے بہت ساری اچھی چیزیں کی, لیکن ایک چیز پہ مجھے الوینا جی تھوڑی سی شکایت ہے کہ کوئی بھی ملک آگے کیسے بڑھتا ہے, کوئی ملک آگے ایسے بڑھتا ہے جب وہاں کی ایجوکیشن سسٹم پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے اور اس کو سب سے آگے پرائیورٹی پہ رکھا جاتا ہے. ادارے بھی بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. جی, تو ایجوکیشن سسٹم جو ہے یہ ان کی بدقسمتی ہے کہ ان کے دور میں جو ہے پینڈیمک آ گیا, کووڈ آ گیا, اور اس کے بعد ابھی ان کو تھوڑا سا ریلیف ملتا, ابھی وہ چیزوں کو اور تھوڑا فکس کرتے, لیکن انفارچونیٹلی اس سے پہلے وہ چلے گئے. لیکن یہاں پہ ایک پوائنٹ میں ریز کرنا چاہوں گی
इंडिया ने को बैन कर दिया. क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा कि उनके छोटे छोटे बच्चे 10 साल के, 12 साल के, 15 साल के जो है मुतासिर अपना, हो रहे हैं. तो हमारे यहाँ पे इस तरह की चीजों को देखें आप, उनके रिलीजन में भी ये चीज, किसी चीज पे कोई सख्ती हालांकि पाबंदी वो नहीं तो है. नाच गाना उनका रिलीजन एक तरह का है, फिर भी वो ट्रू. तो हिंदू होके उन्होंने इस अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को बैन कर दिया कि उनके जो बच्चे हैं तालीम से हटके एंटरटेनमेंट पे आ रहे हैं. तो हमारे मुल्क में ये क्यों नहीं हुआ? फिर दूसरा एजुकेशन पे देखिए, किसी भी मुल्क की अगर इकोनॉमी को ग्रो करना हो तो वहाँ पे सबसे पहले जो है आप एजुकेशन के रेट बढ़ा दें, एम्प्लॉयमेंट का रेट बढ़ा दें. इसके लिए क्या किया आपने? सेहत कार्ड आया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी कि जिस तरीके से पहले अस्पतालों में दवाइयाँ मिलती थी सस्ती, वो मिलनी बंद हो गई. चीज़ें जितनी ज़्यादा पहले अवेलेबल होती थी वो बहुत कम हो गई. यहाँ पे मैं इमरान खान साहब को नहीं पोक कर रही हूँ, मैं जो हॉस्पिटल में गए हुए लोगों का स्टेटमेंट है मैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ. अब वो चले तो गए, लेकिन उन्होंने जितने लोन लिए थे और जितने मुल्क में इन्फ्लेशन को बढ़ाया था, अब पता चलेगा कि पीछे हमें जिस तरीके की सूरत हाल देखने को मिलेगी कि वो कितना अच्छा करके गए थे. ये तो बाकी के लीडर्स आके उस चीज के साथ मैनेज करेंगे और हमें बताएंगे हमें ये जो जिनको हमने अभी तक एग्जैक्टली जो खुद ना अहल है वो बताएंगे हमें कि उन्होंने इस मुल्क का कितना बेड़ा गर्क किया और इस मुल्क को कितना अच्छा उन्होंने कितने अच्छे मकाम पे लेके गए. लेकिन खैर उनको तो पूरा वक्त ही नहीं मिला, तो इस बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकती. इस बारे में तो अवाम बताएगी और बाकी अब लीडर्स बताएंगे. लेकिन जी आप कुछ कहना चाह रहे थे. आई वांट टू से, देखें आपने बोला, आपने इंडिया की एग्जांपल दी कि उन्होंने एक ऐप जो बैन की चाइना की है, वो जो एक टी के नाम से जो जी ठीक है, समझ गए हम. हाँ सब समझ गए. वो जो है टुक टुक कह लेते हैं उसको, टुक टुक ऐप जो बैन की है, वो इसलिए बैन नहीं की उन्होंने कि जो उनके बच्चे हैं वो गलत कामों में पड़ रहे हैं. वो चाइना की ऐप थी. चाइना की दिस ऐप इंक्लूडेड मोर देन 160 ऐप्स को बैन किया गया बिकॉज चाइना और इंडिया की जो है वो प्रॉब्लम्स. लेकिन हमारे यहाँ पे क्यों नहीं होनी चाहिए थी ना? और इस बात को भी बहुत मेरे ख्याल से 2 साल तो हो गए होंगे. और इंडिया की अपनी खुद की ऐप्स हैं. एक चीज समझे, यूनिकॉर्न एक टर्मिनोलॉजी है बिजनेस की. यूनिकॉर्न, जो हर मुल्क से एक यूनिकॉर्न निकलता है, बहुत सारे यूनिकॉर्न्स निकलते हैं. यूनिकॉर्न्स वो होते हैं, वो कंपनीज जो लोकल बेस्ड है और $1 बिलियन से ऊपर उसकी वर्थ है इंटरनेशनल मार्केट में, उसको यूनिकॉर्न कहा जाता है. हर साल इंडिया से 10, 12, 20, 30, 40 निकल रहे हैं. पाकिस्तान से 1 5 साल में, 2 6 साल में ऐसे निकलती है. हमारे यहाँ मसला कुछ और है. हम डिपेंड कर रहे हैं. देखें एक चीज समझे कि हम अवाम है ना. कोई कहता है मैं आपको लैपटॉप दूंगा, कोई कहता है मैं आपको रोटी कपड़ा मकान दूंगा. जो लीडर्स हैं, जो हुक्मरान है, उसका काम है अवाम को शऊर देना. रोटी तो अल्लाह ताला देते आप हैं. बिल्कुल सही कह तो रहे हैं. इमरान खान तो शऊर दे रहे थे जी वही तो दे रहे थे, लेकिन हमारे मुल्क का मसला देखिए, मुझे एक चीज पे बहुत ज्यादा शिकायत है कि कोई भी लीडर आए, मसला वो नहीं है. अगर आप अपना कचरा साफ करके अपने घर से बाहर फेंक देंगे और बोलेंगे हमें तो अच्छा लीडर ही नहीं मिल रहा, हम क्या करें, तो ऐसे नहीं होता है. आप तब तक नहीं सुधरेंगे जब तक आप अपनी मदद आपके तहत काम करना नहीं शुरू करेंगे. कितना भी अच्छा लीडर आ जाए, आप एग्रीकल्चर हमारा यहाँ पे देखें, किसी भी मुल्क को ग्रो करने के लिए बहुत ज्यादा मायने रखते हैं. एग्रीकल्चर हो गया, हमारे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हो गए, हमारे ट्रेवलिंग के, कम्युनिकेशन के जितने मॉड्स हैं उन सबको एडवांस करना चाहिए. बच्चों की एजुकेशन इतनी ज्यादा डिस्टर्ब हो गई, हमारी जो जनरेशन है वो बहुत पीछे चली गई हैं. अब हमें ग्रो करने में अगर 10 साल लग रहे थे तो शायद हमें 2 डेकेड्स लग सकते हैं. हमारे यहाँ पे इंटरनेट का स्टेबल कनेक्शन नहीं है, हमारे यहाँ पे बिजली के बहुत सारे मसले हैं. अगर हम बोले ऑनलाइन क्लासेस यहाँ पे कर दिए तो वो यहाँ पे इतनी सिक्योर नहीं है कंपेरेटिवली टू इंटरनेशनल कंट्रीज. तो यहाँ पे जो बेसिक्स चीजें हैं जिन पे काम करने की जरूरत है, जब तक वो ठीक नहीं होंगी हमारा मुल्क कैन नेवर ग्रो, भले हमें कितना भी अच्छा और कितना भी बुरा लीडर मिल जाए. जिस तरह यूनुस ने भी कहा कि वो क्योंकि चाइना के साथ उनकी बहुत ज़्यादा दुश्मनी है और वो भी नहीं चाहते, अमेरिका के ही एलाय हैं कि चाइना और तरक्की करे, तो उनकी ऐप्स को उन्होंने जब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे हमला किया था कराची में, और भारत के ही जो 2 स्लीपर सेल से पकड़े हुए लोग जो यहाँ पे ऑपरेट हो रहे थे, उन्हीं को जो BLA के लोग थे उनको पकड़ा गया, तो उसी टाइम ड्यूरेशन में इन्होंने जो है पर्टिकुलरली 160 ऐप्स को बैन किया. फिर खुल गई, फिर दोबारा बैन हो गई. ये ऑन एंड ऑफ सिलसिला इनका जारी रहता है. लेकिन ये जिस तरह आपने वैल्यूज की बात की, कहीं ना कहीं भारत में शायद कुछ उनके स्टेट्स में हो, लेकिन वैसे ओवरऑल भारत में इतनी वैल्यूज का अभी भी एक कॉन्सेप्ट नहीं देखा जाता. लेकिन दीगर ममालिक ऐसे मौजूद है जहाँ पे वैल्यूज और मोरल्स को बहुत ज्यादा देखा जाता है, और हम सबको देखना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि हम
اور زیادہ ترقی کریں اور بہتر طریقے سے آگے آئیں اور بڑھیں. بالکل بالکل. میں ایک چیز کہنا چاہوں گی, آپ نے کہا کہ گزشتہ جو حکومتیں گزری ہیں, اگر ہم گزشتہ حکومتوں کی بات کریں تو ہم ایک جو ہے وہ صرف نواز شریف کے دور کی بات نہیں کر سکتے, کیونکہ زرداری صاحب نے سی پیک لایا ہے, تو آپ اسے بھی اگنور نہیں کر سکتے. وہ تو سب کہتے ہیں, وہ مشرف صاحب کہتے ہیں وہ میں نے سائن کرایا, پھر زرداری کہتے ہیں, ایوب خان صاحب نے کتنے وہ کام کروائے, وہ تو کسی ایک کا ہے ہی نہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں, میری پوری سن تو لے. نہیں میں ایک چیز بس بتا دوں کہ دیکھیں سی پیک جو ہے وہ ایوب خان صاحب لائے جی, یہ بہت پیچھے چلے گئے. جی سنا آپ بتائیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں تو کہتی ہوں کہ قائد صاحب کے ساتھ جنہوں نے جدوجہد کی ہوگی نا, ضرور ان میں سے کسی نے لایا ہوگا. بہرحال بیک ٹو دی پوائنٹ آتی ہوں کہ دیکھیں زرداری صاحب نے بہت سارے اچھے کام, ان کی حکومت میں بھی بہت سارے اچھے جو ہے وہ کام ہوئے ہیں. پھر اگر ہم پرویز مشرف صاحب کی بات کرتے ہیں, انہوں نے بھی بہت زبردست کام کیے, جس طرح سے اوور آل کراچی کو پورا کنسٹرکٹ کیا. ایگزیکٹلی. ہم سب کی اگر حکومتوں کی بات کریں تو کوئی تو حکومت ہمیشہ ہی ایک ایسا کام چھوڑ کر جاتی ہے کہ جانے کے بعد جی ہمیں کچھ تو ملے. تو لیکن خان صاحب کی دیکھیں گے کہ بہت کم عرصے میں بہت زیادہ کیا ہے, اور وہ انہوں نے گلوبل اچیومنٹس کیے, لیکن وہ لوگ نہیں سمجھ رہے. ہاں, وہ گلوبل اچیومنٹس ہیں. دماغ کا بھی ہونا ضروری ہے نا. پھر میں وہی بات بولوں گی کہ یہ کافی زیادہ انٹلیکچوئل ہیں, اور باقی شاطر یہ بھی ہیں. لیکن ایک بات بولنا چاہوں گی, جو میں نے ابھی تک تھوڑا سا انالیسس لگایا ملک کی صورتحال دیکھ کے, میں تھوڑا سا اس پہ ریسرچ کری تھی کہ پرانے جو حکومت میں آئے تھے لوگ, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کیا کیا. یہ سچے ہیں, یہ اسمارٹ ورکنگ نہیں کرتے, یہ ہارڈ ورکنگ کرتے ہیں. باقی اسمارٹ ورکنگ کر کے گئے, انہوں نے ہارڈ ورکنگ, اتنے شاطر نہیں ہیں جتنے باقی ہیں. یہ ہیں حقیقی سیاستدان, یہ وہ کیا کہتے ہیں جو انسان سچ اور حق کی راہ پہ چلتے ہیں, وہ غلط چیزوں کو نہ کر دیتا ہے. یہ اس چیز میں مارے گئے, یہ لیڈر ہیں اور وہ پولیٹیشین ہیں. انہوں نے غلط چیزوں کو, ہی سے نو ٹو غلط چیزیں, اس لیے ان کو نکال دیا گیا فار شیور. لیڈر ہے نا وہ. جی عرشا آپ بھی کچھ بتائیں اس پہ. جی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جب انسان کو کرسی ملتی ہے, یا تو وہ غدار ہو جاتا ہے یا تو وہ ایماندار ہو جاتا ہے. سمپل سی بات کہوں گی, یہ بہت بڑی ایک ذمہ داری آفس کی ہوتی ہے یا سیاستدانوں کی. سیاستدانوں کی. آفس کی کرسی پہ کوئی نہیں اتنا مرتا, ایسے کرسی جو بھی ہو کرسی ہاں یہ بات تو ہے, مگر وہ کہتے ہیں نا کہ یہ کرسی آج ہماری ہے, کل کسی اور کی ہے. تو یہ کرسیوں پہ اتنی جو ہے وہ بات نہیں چلتی, سیاست پہ زیادہ چلتی ہے. تو جب سیاست والی کرسی پہ کوئی بھی بیٹھتا ہے نا, تو یا تو وہ غدار ہو جاتا ہے یا تو پھر وہ ایماندار ہو جاتا ہے. کیا بات ہے. اور جو انسان یہاں پہ غلط چیز میں اپنا ووٹ نہ دے, اپنی حامی نہ بھرے غلط کام کے لیے, پھر وہ جو ہے لوگوں کی نظر میں برا بن جاتا ہے. اگر آپ یہاں پہ غلط چیزیں کرتے رہو, دھاندلی کرتے رہو, اور بہت اسمارٹلی اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے ایسا دکھاتے رہو کہ ہاں میں آپ کے لیے اچھا ہوں اور میں کچھ غلط کر نہیں رہا, لیکن آپ لوگوں کی نظر میں جو بادشاہ بن رہے ہو وہ غلط کر کے ہی بن رہے ہو. تو سم ویئر آپ کو یہ چیز پتا ہوتی ہے کہ آپ غلط ہو, لیکن اسٹل آپ کو لوگوں کی نظروں میں ہیرو بننا ہوتا ہے. لیکن بن جائیں, کوئی بات نہیں. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. کافی پالیٹکس کی باتیں ہو گئی ہیں, ذرا عوام کی بھی آواز سنتے ہیں جی کہ وہ ہم سے کیا کہنا چاہتے ہیں. ایک ہمارے پاس وائس میسج ہے, دیکھتے ہیں جی کون اور کہاں سے. السلام علیکم, میرا نام امتیاز ہے اور میں ناظم آباد کراچی کا رہائشی ہوں. آپ سب کو پہلے تو رمضان بہت بہت مبارک ہو. اچھا, اصل میں یہ بات آپ سے کرنا چاہ رہا تھا کہ رمضان تو ہے, لوگ روزہ بھی رکھتے ہیں, عبادتیں بھی شروع ہو گئیں. ویسے تو میں نے زیادہ تر لوگوں کو دیکھا ہے کہ ایک مہینے میں زیادہ مسلمان ہوتے ہیں. اس مہینے میں شاید زیادہ لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں, پورا سال ان کو شاید خدا کا خوف نہیں ہوتا. اس مہینے میں شاید زیادہ ہوتا ہے. چلیں وہ ان کا اپنا فعل ہے, اپنا حساب کتاب ہے. پر میرا یہ کہنا ہے کہ لوگ روزہ رکھتے ضرور ہیں, روزہ رکھتے ہیں, پر پورا دن سوتے رہتے ہیں. روزے کا مطلب تو عبادت ہے, عبادت کرنا ہے, اللہ کا نام لینا ہے, اللہ کو یاد کرنا ہے پورے دن, صبر کرنا ہے. لڑ لیں, لڑائیاں کر رہے ہیں, باہر گئے سامان خریدنے کے لیے لڑ لیں, آتم پائی مار کٹائی چل رہی ہے. تو میں آپ سے اتنا کہنا چاہوں گا کہ روزے کو روزہ سمجھیں, صبر سے کام لیں, اور نہ کہ اس کو سو کے گزاریں. اللہ کی عبادت بھی کریں اس کے اندر, اس مہینے کو سمجھیں. بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. بہت ہی خوبصورت وائس نوٹ انہوں نے سینڈ کیا. بالکل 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 بالکل. میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں. جی, ایک جاپنیز بندہ پاکستان آیا, اس نے رمضان کے مہینے میں آیا. اس نے دیکھا کہ یار یہ روزے چل رہے ہیں, ماشاءاللہ افطاری ہو رہی ہے, چیزیں ہو رہی ہیں. وہ کہتے ہیں ماشاءاللہ اتنا خوبصورت مہینہ ہے آپ کا, یہ کیا ہوتا کیا ہے, ذرا مجھے بتائیں, یہ روزہ کیا ہے؟ بولتے ہیں ہم لوگ بھوکے رہتے ہیں, ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں, سحری کرتے ہیں, پھر افطار کرتے ہیں مغرب کے ٹائم پہ. تو اس نے بولا سارا دن بھوکے پیاسے رہتے ہو, بس اس میں کیا فائدہ؟ بولتے ہیں نہیں, یہ بھوکے پیاسے نہیں ہے. اس مہینے کا جو مقصد ہے کہ آپ نے نہ جھوٹ بولنا ہے, آپ نے نہ چوری کرنی ہے, آپ نے اپنی آنکھوں کی ذمہ داری رکھنی ہے, پردہ رکھنا ہے, ہر چیز رکھنی ہے, اور کی ذمہ داری ہوتی ہے سب کی, ہر چیز کی آپ نے ذمہ داری رکھنی ہے, اور اچھا کام کرنا ہے, کسی کو دھوکہ نہیں دینا. آپ جو اگر کسی آپ بزنس کر رہے ہیں, پیور ہونا چاہیے. اسے ساری چیزیں بتائی جو ہم لوگ اچھی چیزیں, وہ تو ہمیں ضروری ہے نا, ہمیں ضروری ہے اس مہینے میں.
تو اس نے بولا یار آپ لوگ تو کتنے لکی ہو, یہ کام تو ہمیں سارا سال رکھنا پڑتا ہے, آپ تو صرف 1 مہینے رکھتے ہو. ویری نائس. تو یہ بھی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا روزہ لوگ رکھ لیتے ہیں, ایک یہاں پہ مسکنسیپشن لوگوں کا یہ بھی ہے کہ اچھا بعض اوقات ہو جاتا ہے ایسا کہ لوگ روزہ رکھ کے خاموش رہنا پسند کرتے ہیں, اور ضروری بھی ہے. آپ کو اگر لگ رہا ہے کہ میرے یہاں پہ بولنے کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے تو آپ وہاں پہ نہ بولیں, چپ رہیں, اچھی بات ہے. کوئی ایسی بات نہ نکل جائے روزہ اس میں مکروہ بھی ہو سکتا ہے, بیکاز ایز یو نے سیڈ کہ آنکھوں کا بھی ہے, زبان کا بھی ہے, کانوں کا بھی ہے, نفس کا بھی ہے, ہر چیز کا آپ کا آزمائش اور امتحان ہوتا ہے روزہ. اور اس میں ہمیں زیادہ, ویسے تو سال کے 12 مہینے ہی رہنا چاہیے, لیکن یہ یونٹی اور ڈسپلن ہمارے اندر 1 مہینے میں آتا ہے. لیکن ایٹ لیسٹ یہ بھی آتا ہے کیا, سب میں نہیں آتا. جی وہ بھی نہیں آتا ہے, ویری سیڈلی ایکسٹریملی سیڈنڈ ٹو نو دس. لیکن پھر بھی اچھی بات یہ کہ ایٹ لیسٹ روزہ ایک بڑا برکتوں والا مہینہ ہے, اس کا آپ احترام کریں, کچھ ڈیسنسی کو مینٹین کریں. لوگ تو اس میں بھی عجیب عجیب, آپ رات کو اگر افطار کے بعد کبھی فارغ ہو, آپ نے سوشل میڈیا کا کوئی پلیٹ فارم کھول لیے, تو لوگ اس طرح کی عجیب و غریب حرکتیں کرتے آپ کو نظر آئیں گی کہ کچھ لوگوں کو تو روزے اتنا اچھا مہینہ ہے, برکتوں والا, رحمتوں والا, نیکیاں کمانے والا, اپنے گناہ بخشوانے والا, اس میں بھی لوگ جو ہے اس چیز کا فائدہ نہیں اٹھا رہے. لیکن خیر ہر کسی کا اپنا ایمان ہے, ہر کسی نے اپنی ہی قبر میں جانا ہے, سب کو اپنا جواب خود دینا ہے. لیکن اچھی بات یہاں پہ میں یہ کہوں گی, ایک اچھی بات ہے اور ایک بری بات ہے, پھر آپ لوگ ضرور اس پہ اپنی رائے ایڈ آن کیجیے گا. اچھی بات یہ ہے کہ آپ اس میں کوئی بھی چیز کرتے ہیں, تھوڑی سی بھی کرتے ہیں تو آپ کو اس کا اجر 10 ٹائمز ملٹیپلائی ہو کے زیادہ ملے گا, اور تھوڑی سی بھی ایفرٹ ڈالتے ہیں تو آپ کو اس کا ریوارڈ بہت زیادہ آگے ملے گا. مے بی اس جہان میں ملے, اس جہان میں ملے, لیکن آپ کی نیکی جو ہے ضائع نہیں جائے گی. بعض اوقات کہتے ہیں کہ روزہ رکھ کے جو دعا مانگی جائے وہ پوری ہوتی ہے, تو بہت سارے لوگ مایوس ہو جاتے ہیں. تو میں یہ بتا دوں, مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر آپ کی کوئی دعا پوری نہیں ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ آپ کے یہاں تو حق میں اچھی نہیں ہے, یا پھر اس سے بھی کچھ اچھا ہونا اللہ کا پلان ہے جو کہ آپ کو نہیں پتا. تو ویٹ فار دا رائٹ ٹائم, لیکن ڈونٹ گیٹ ڈس اپوائنٹ, بیکاز آپ کا پلان کچھ بھی ہو, اللہ کا جو پلان ہوتا ہے کامیاب وہی ہوتا ہے اور وہی سب سے بیسٹ ہوتا ہے. سو کیپ یور فیتھ ان اللہ آلویز. بالکل, جس طرح آپ نے دعا کی بات کی, میں بھی اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم سب ہی میرے خیال سے ڈس اپوائنٹڈ ہو جاتے ہیں, کیونکہ اکثر و بیشتر جب ہم کوئی دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں اور وہ اگر ایڈریس نہیں ہو رہی ہوتی تو ہم یہ کہتے ہیں کہ میں نے تو پیشنیٹلی اتنا مانگا تھا اللہ سے, پھر مجھے کیوں یہ چیز نہیں ملی. اور پھر اس کے بعد بہت سارے لوگ جو ہے وہ گریٹیٹیوڈ چھوڑ بھی دیتے ہیں, اور فار ہمیشہ کے لیے نہیں لیکن کچھ عرصے کے لیے شاید وہ ناشکری پہ بھی اتر آتے ہیں اور بری بھلی باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور اس میں انفارچونیٹلی کہیں نہ کہیں میں اپنا بھی سوچوں گی کہ میں بھی اس طرح فیل کرتی ہوں, لیکن پھر آل آف اے سڈن ہمیں یہ ریئلائز کرنا پڑتا ہے کہ نہیں یہ حل نہیں ہے اور اس طرح نہیں کرنا چاہیے. جس طرح آپ نے کہا, یا تو وہ اچھی نہیں ہوگی یا ہمیں اس سے بہتر ملے, یا ایک اور تیسری چیز بھی ہوتی ہے جو ہم بھول جاتے ہیں, اللہ ہمیں اس دعا کا اجر دیتا ہے آخرت میں کہ یہ دعا قبول نہیں ہوئی تھی اور یا اس کا ریپلیسمنٹ اگر نہیں ملا تھا تو, یا بہتر ریپلیسمنٹ نہیں مل سکا, تو پھر اس کا ریوارڈ ہمارے پاس دوسری دنیا میں موجود ہے. اسی لیے دعائیں مانگنی ہے ہم سب نے, چاہے ادھر ریوارڈ ملے نہ ملے, لیکن دوسری دنیا میں ضرور اس کا ہمیں آخرت میں ریوارڈ ملے گا. اور جس طرح یونس نے بات کی, وہ تھا تو ایک لائٹر نوٹ پہ جوک, لیکن وہ بہت ہی ڈیپ ہے اگر ہم اس کو سمجھیں. یعنی دیگر ممالک میں جب ہم دیکھتے ہیں, جس طرح جاپان, چائنا, یہ وہ ممالک ہیں جہاں پہ بہت زیادہ ویلیوز کا خیال رکھا جاتا ہے. ہم لوگ تو یہ سوچتے ہیں نا کہ جیسے پاکستان میں رہتے ہیں, ساری عزت ہمارے پاس ہے, عزت دار ہم لوگ ہیں, لیکن انفارچونیٹلی اتنے ہی ہم لوگ عزت سے ہاتھ دھو بیٹھتے جا رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں ہم انفارچونیٹلی. اور وہ لوگ کتنی زیادہ عزت کر رہے ہوتے ہیں, ساری ویلیوز بڑوں کی دیکھ لیں, فیملی کی, وہ بہت زیادہ ان کی, وہ لوگ, ان لوگوں میں ویلیوز آج بھی انٹیکٹ ہیں. اور اسی طریقے سے مجھ سے بھی ایک چائنیز فرینڈ جب پوچھ رہے تھے, اچھا وہ مجھے ایویلیویٹ کرنا چاہ رہے تھے کہ میرا کیا رسپانس آتا ہے روزے کے اوپر, تو میں نے سوچا میں اس کو کیا سمجھاؤں, مسلمان تو یہ ہے نہیں, اب میں اس کو کیا بولوں. میں نے کہا یہ اٹس جسٹ maybe you can say it's a ritual, or maybe you can say it's a command from God to for Muslims that we have we need to obey yes, such exactly, instructions. we have to obey these orders, and it's obligatory on every Muslim to fast. تو پھر کہتا ہے but why obligatory. اب یہ سوال آ گیا کہ ریزن کیا ہے, تو میں نے کہا اس کو میں بتانے لگی کہ کیا obligation کے کیا کیا ریزنز ہیں, بٹ obligation کے ساتھ جو ایکسیپشنز بھی ہیں کہ کیسے آپ کن وجوہات میں نہیں رکھ سکتے ہیں. لیکن جن کے اوپر obligation ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جو رمضان ہے وہ آپ کو ڈسپلن سکھاتا ہے. It teaches you discipline, it teaches you patience, it teaches you it actually recorrects your mind and soul, تو recharges your mind and soul. تو اس کے بعد پھر اور بھی بہت ساری چیزیں اس نے مجھے پوچھنے لگا کہ جو اسلام میں حرام ہے اس کی کیا کیا وجوہات ہیں. وہ خود ہی پوائنٹس کو کنیکٹ کرنے لگا, اور اس نے بھی یہی کہا کہ اس کا ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پورا سال ہم لوگ کھاتے رہتے ہیں, ہمیں بریک چاہیے ہوتا ہے. میں نے کہا ایگزیکٹلی میں نے یہی ورڈ یوز کیا کہ یہ ڈیٹاکس ہے آپ کی باڈی. You should have asked him کہ why you eat چمگادر,
why you eat bat, problem all world anyways. मैंने वैसे ऑन लाइट नोट मैंने पूछ लिया था। जी जी जी। बिल्कुल, मैं भी कुछ कहना चाहूँगी इस पर, वो ये है कि आपको पता है कि रमज़ान के हवाले से अगर आप बात करें तो रहमतों वाला महीना है बहुत ज़्यादा, और रमज़ान को जो है वो आपको मेहमान के तौर पर ट्रीट करना चाहिए। जैसे अगर हम उसकी भी बात करें ना कि हमारे घर पर अगर कोई मेहमान आता है तो क्या होता है कि उसको हम बहुत ज़्यादा पैम्पर कर रहे होते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छे वाला जो अच्छा रूम है वही हमने उस मेहमान को देना है, सबसे अच्छा जो बिस्तर है वो हमने उनको देना है। तो इसी तरह से जब आपके घर पर कोई मेहमान आ रहा होता है तो उसके लिए बहुत सारी तैयारियां होती है। इसी तरह से आप अपने आप को तैयार कर रहे होते हैं रमजान के हवाले से भी, किस तरह आपकी रूह की सफाई हो रही होती है। अच्छा, सिर्फ ये आपकी बॉडी की बात नहीं कर रही कि आपके जो है वो जी अगर आपको ये मसला है या ये बीमारी है जो भी है आपको, आप ठीक हो जाएंगे, नहीं, ये वाला नहीं है, ये आपकी रूह की ग़िज़ा है। जब रमजान आता है तो उसमें सबसे अच्छी चीज़ ये होती है कि आपकी रूह जो है वो पाक हो रही है, यानी कि दुनिया से कटकर वो जो है वो आखिरत के बारे में सोच रही होती है और वो अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्ट होती है। और दूसरी बात ये है कि आपने कहा दुआएं, हमारे यहाँ पर सबको एक शिकायत है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, लेकिन उसका रीज़न क्या, आपने ये चीज़ पूछने की कोशिश की है कि क्यों नहीं होती? अगर आप सच्चे दिल से दुआ मांगते हैं और आपकी वो दुआ कबूल नहीं हो रही, देखें अपने ऊपर थोड़ा सा फोकस करें। कहीं ऐसा तो नहीं है कि सामने वाले का दिल दुखाने के बाद आप खुदा से कह रहे हैं कि अल्लाह मेरे दिल को साफ कर दे या मेरे दिल की तकलीफ़ों को हल्का कर दे। ऐसा नहीं हो सकता जब तक आप इस दुनिया के अंदर जो है वो तमाम लोगों को भी राज़ी नहीं करवाएंगे तो अल्लाह आपसे राज़ी कैसे होगा? सोचिएगा इस बारे में। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप सना। आपने जैसे कि दिल साफ की बात की है, उसमें मैं भी एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी। चाहे वो आपकी आँख का रोज़ा हो, मुँह का रोज़ा हो, तो आपको जो है बड़ा एहतियात करनी पड़ती है। तो जब रमदान स्टार्ट होते हैं तो आपका दिल साफ होना बहुत ज़रूरी है, नियत साफ होनी चाहिए, नियत साफ होना बहुत ज़रूरी है, और साथ ही साथ दिल साफ होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब आपने अल्लाह ताला के सामने जब आपने घुटने टेकने हैं और अल्लाह ताला से जब दुआएं करनी है, जब आपका दिल ही साफ नहीं होगा, देखें जब आप नमाज के लिए बैठते हैं ना तो आपके जहन में चीजें चल रही होती हैं। अच्छा मैं अभी नमाज पढ़ने के बाद ये करूंगा, अच्छा मैं ये करूंगा, तो ये हो जाता है डिस्कनेक्ट। ठीक है, जब आप डिस्कनेक्ट हो जाते हैं ना अल्लाह ताला से, तो अल्लाह ताला कहता है पहले आप सारे काम कर आ जाए, फिर उसके बाद जो है मैं आपकी सारी दुआएं सुनूंगा। तो ये जो है डायरेक्टली कनेक्ट होना ये बहुत जरूरी है। मैं बस जल्दी से बता दूं कि देखें दुआ अगर आपकी कबूल नहीं हो रही तो इसका मतलब है कि वो चीज आपके हक में बेहतर नहीं है। ठीक है, और दुआ हर दुआ कबूल होगी बट टाइम पे, आपका जितना नसीब लिखा हुआ है उतना ही मिलेगा, जिस वक्त पे लिखा हुआ है उतना ही मिलेगा। जो मेरे भाई है जिनका सबसे इंपॉर्टेंट सवाल था वो ये था कि जो सोते रहते हैं और जो सोते हैं वो खोते हैं, पंजाबी वाले भी उर्दू वाले भी, तो रोजे में डोंकीज आई एम नॉट सेइंग दैट, मैं तो ऐसी बात कर रहा हूँ। पंजाबी सिंधी हम कोई लसानियत नहीं हमारे शो में। ब्रेक का टाइम हो गया, बस मैं ये कह दूं कि मेरी जान रोजा रख रहे हो तो मेहनत भी करो, और रोजे का मकसद ये है ना, मजा तभी आएगा ना जब हम मेहनत मुशक्कत करेंगे। तो मिलते हैं एक मेहनती वाले ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा कि हमारे प्रोग्राम में अभी भी एक कंटिन्यू एक ही बात चल रही है और हालिया पाकिस्तान के ऊपर जो है वो हम बात करेंगे, जो कि सिचुएशन है। और हर जो है जैसे कि हमारे को एंकर जो हैं वो अपने टॉपिक के साथ एक ही बात लेकर आ रहे हैं कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं और क्या क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी। तो मेरे पास एग्जैक्टली मैं इसमें एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि चलें ठीक है, जो भी चीज़ें अपने हिसाब से चल रही हैं ठीक है, बट मैं सेहत कार्ड पर आऊँगी, जो स्पेसिफिकली काफ़ी टाइम से लोगों ने इसके ऊपर जद्दोजहद भी की और चाहते भी थे कि ये फौरी तौर पे जो है वो गरीबों को मिल जाए। तो ये एकदम से क्यों बंद हो गया? मेरा सिर्फ एक सवाल है आप लोगों से। वो तो एक इंसानियत के तौर पे अगर देखा जाए तो वो तो बीमारों के लिए है ना, गरीबों के लिए है। क्यों ना सही हुआ, सही बंद हुआ। हाँ होगा। क्यों? गरीब का हक है हमारे अमीर वाले हॉस्पिटल में आएगा? इतनी तेरी जुर्रत, तेरी औकात। मगर देखिए गरीब जो बंदा है इस मुल्क में, जो गरीब पैदा हुआ वो गरीब ही मरेगा। बहुत कम चांसेस है, लेकिन जो गरीब 2 नंबरी कर लेता है वो अमीर हो जाता है। मगर यूनिस मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी इसमें कि शहबाज शरीफ साहब ने एक बात कही थी कि मुझे लड़ना नहीं है, मुझे सुलह सफाई से जो है सारी चीज़ें आगे बढ़नी है। जो चीज़ें हो गई हैं, जो चीज़ें आई मीन तरक्की की तरफ जा चुकी हैं, उसको क्यों मिटा रहे हैं? उसी को कंटिन्यू करें ना। अल्फाज की कॉन्ट्ररी बात की है। एग्जैक्टली, मतलब उसी चीज़ को जो है वो आगे कंटिन्यू करें। वो जो चीज़ें हो गई हैं अच्छी हैं तो उनको आगे कंटिन्यू करना चाहिए ना। नहीं अच्छी भाई, वो जो सेहत कार्ड है वो गरीबों का फायदा होगा, पहली बात। नंबर 2 ये है कि वो जो सेहत कार्ड में पैसे जा रहे हैं, इससे अच्छा नहीं कि रोड बना दे एक अच्छा, एक कोई रिंग रोड बना जाए, आवाम के लिए ट्रैवलिंग के लिए आसानी हो, अपने बिल्डिंग बनाते हैं मॉल के अपने लिए, आवाम के लिए। आवाम रोड यूज नहीं करती,
تو یہ صحت ضروری نہیں ہے, روڈ زیادہ ضروری ہے. ایسا کچھ نہیں. دیکھیں یونس دیکھیں, ایک منٹ میں بات بولنا چاہوں گی, میری بات سنیے گا. ایک سوال پہلے جلدی سے دیکھیں, انسان کے پاس بہت ساری دولت ہے اور وہ جو ہے وہ بیمار ہے اور وہ بستر پہ پڑا ہوا ہے اور اس کے پاس ہر چیز ہے, ہر چیز لوش چیزیں آپ کے گھر میں پڑی ہوئی ہیں, بٹ آپ یوز نہیں کر سکتے. اس دولت کا کیا فائدہ, کیونکہ اس کا ٹائم اتنا لکھا ہوا تھا. ایسی بات نہیں ہے یونس. دیکھیں ایک بندہ, صحت جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. میں بائک پہ چلا ہوں, میں غریب آدمی, بائک بھی نہیں ہے, سائیکل ہے میرے پاس, چلے بائک لے لے, اتنا غریب نہیں ہوں. بائک پہ جا رہا ہوں, روڈ خراب ہے, روڈ سے خراب ہوا میں, ٹھیک ہے, روڈ سے میرا ایکسیڈنٹ ہوا, وہ آیا کیا کہتے ہیں کھڈا آیا لگا اور میں گر گیا, میرا سر پھٹ گیا, اللہ نہ کرے, سر پھٹ گیا, مجھے ہاسپٹل لے کے گئے, وہ جو صحت کارڈ میرا یوز ہوا, پیسے ضائع ہوئے نا. تو پہلا جو ریزن ہے جو روڈ, اسی کو ٹھیک کر لو, ایکسیڈنٹ ہی نہیں ہوں گے. اسمارٹ شہباز شریف صاحب ہمارے قائد, اسمارٹ. آپ کی اپنی وجہ سے نہیں ہوا ایکسیڈنٹ, کھڈا تھا نا روڈ پہ, آپ کو دھیان سے چلانی چاہیے تھی نا. تو کھڈے تھے نا, میں سلو کی, سلو کرتے اور مزید سلو کرتے. پیچھے سے ایک بندہ ہے وہ سلو نہیں کر پایا, اسے ٹھوکا. دیکھیں میں ایک چیز آپ کو کہوں, وہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کے حوالے سے ہم جب بھی بات کرتے ہیں کہ ہمارا پاکستان ترقی کیوں نہیں کر رہا, یہ ریزن ہے جی. کیا کھڈے کی وجہ سے؟ نہیں, میری کھڈے تو لوگوں کے دلوں میں ہیں. پچھلے ایگزیکٹلی, جو پچھلی حکومت جاتی ہے نا, جیسے ہی وہ حکومت گئی جی, ان کے جتنے بھی منصوبے تھے سارے بند ہو جاتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں, جب اس طرح ہوگا کہ آپ منصوبہ ہی بند کر دیں گے, ٹس کس چیز کی ہے؟ اگر یونس آپ آج کوئی اچھی چیز لے کر آئے ہیں تو میں تو خوش ہوں گی نا اس چیز سے کہ آپ نے پاکستان کے بارے میں سوچا. کل ارشیا لے کر آئے گی, انم لے کر آئے گی, الوینا, مجھے اس چیز میں خوش ہونا چاہیے. افسوس کے ساتھ ملک کے اندر جو نہیں ہے, یہاں پر سیاست تو بڑھ چڑھ کر ہو رہی ہوتی ہے لیکن یکجہتی نہیں ہے. اگر تمام, میں کہتی ہوں جتنی یہ پارٹی سسٹم ہے ختم کر دو, سب پارٹیز کو ختم کر دو جی. اگر آپ ایگزیکٹلی آپ صرف اور صرف جو ہے پاکستان کے بارے میں سوچنا شروع کر دینا, کچھ آپ کریں اچھا, کچھ یہ کریں, کچھ میں کروں, ہم سب مل کر کچھ اچھا کریں گے تبھی پاکستان ترقی کرے گا. پی ڈی ایم بنائی, اچھا کام کیا سب. ایک دیکھیں, یہ ہسٹری میں پہلی بار ایسا ہوا ہے, سارے میڈیا چینلز ایک ہو گئے, سارے پولیٹیکل پارٹیز ایک ہو گئی, سارے جو ججز ہیں وہ ایک ہو گئے اگینسٹ ایک کیا کہہ سکتے ہیں آپ کے ظالم کے خلاف. مگر یونس اور ایک حساس ادارہ بھول گیا. میں نہیں جانتا, اسٹیبلشمنٹ دکھتی نہیں ہے تو ہم بات نہیں کریں گے. مجھے کچھ کہنا ہے اس پہ. جی جی دیکھیں, آپ کو یاد ہے کہ پچھلے رمضان میں شاید ایک پیچھے ہوا تھا یا اس سے پچھلے تھا, مجھے یاد نہیں, وہ جو ہماری ایئرپورٹ ہے, ہمارا جو ایئرپورٹ بنا ہوا ہے وہ آبادی کے اتنا قریب بنا ہوا ہے کہ جب اوپر سے جہاز آتا ہے تو مطلب خطرہ ہے نا, یہ خطرے کی بات ہے کہ آپ ٹچ کر سکتے ہیں, جہاز کا ٹچ ڈاؤن بلڈنگ کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو ایئرپورٹس کو ہمیشہ آبادی سے بہت دور بنایا جاتا ہے تاکہ لیس ڈسٹرکشن کے چانسز ہوں. دبئی میں جہاں پہ ابھی مین ایئرپورٹ جس پہ ہم جاتے ہیں, جو ابھی ان کا فنکشنل ایئرپورٹ چل رہا ہے, وہاں پہ اتنی زیادہ بڑی بڑی بلڈنگز اور اتنی آبادی بن چکی کہ انہوں نے اپنا دوسرا ایئرپورٹ ریڈی بھی کر دیا ہے. اور ابھی وہاں پہ ٹیسٹنگ فلائٹس جا رہی ہیں, لیکن ابھی وہ اتنا فنکشنل نہیں جتنا ان کا نارمل ایئرپورٹ ہے. تو یہاں پہ جو بیسک چیز ہے یہ بھی ٹھیک ٹھاک ٹھیک ہے, لیکن اس کے آس پاس بہت آبادی بن گئی. وہاں پہ ایک برج بنا ہوا ہے, جب وہاں سے جہاز آ رہا ہوتا ہے تو برج کے بہت زیادہ نیئر بائی ہوتا ہے. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمارے یہاں پہ بلڈنگز تباہ ہوں گی, اکنامی ڈسٹرب ہوگی, اکانومی کولیپس ہوگی, تو آپ کے پورے سسٹم کا نظام دھرم برہم ہوگا. اور کسی بھی ملک کو بہت اچھے سے کوئی چیز, کسی بھی ملک کو جسٹیفائی, یا اگر میں بولوں کہ یہ ہمارے ملک کی شان ہے, روڈز بہت اہم چیز ہوتی ہے. نواز شریف کی حکومت میں بہت سارے روڈز بنے اور کمپلیٹ M9 ٹیگ دیکھ لو, اس کے بعد جتنا بنا ہے وہ بنا ہے, اس کے آگے کچھ بھی نہیں بنا. اور یہ چائنا جو ہمارا آج اتنا دوست ہوا بنتا پھرتا ہے, یہ جو چائنا ہے, ہم نے بھی اس کے لیے بہت کچھ کیا ہے. اس کی پہ کھل گیا ہو, امپورٹ کی ڈیوٹی نہیں بھرنی پڑے گی, ہماری امپورٹ کی ڈیوٹی ختم ہو جائے گی, ہمارے جو امپلائیز ہیں وہ یہاں پہ آ کے کام کریں گے, چائنیز امپلائیز کام کریں گے, یہاں کے لوگوں کو امپلائمنٹ کے وہ ان کی جابس بڑھیں گی. ٹھیک ہے, ہر چیز ہو رہی ہے, لیکن جو مجھے لگتا ہے اوپر کی سطح کی جتنی چیزیں اس پہ دھیان دیا جا رہا ہے, بٹ وچ آر بیسک تھنگس جو ہمارے ملک کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرتی ہے, اس پہ کوئی توجہ, اس پہ کوئی دھیان نہیں دے رہا ہے. اور جتنا پرانی کچھ حکومتوں نے دی, عمران خان صاحب نے تو خیر بہت اچھی چیزیں کی ہیں, پرانی بھی کھلی بہت ساری کی ہیں, جیسے کہ میں نے اپنے پریویس شوز میں بہت سارے روڈز بنائے. انہوں نے انٹیریئر ہنزا کے پاس ہے, آئی ڈونٹ ریمبر دا نیم آف دیٹ پلیس, انہوں نے اس روڈ کو جو سابقہ حکومت چھوڑ کے گئی تھی اسے انہوں نے کمپلیٹ کیا ہے. یہ ایک پروجیکٹ ہے, ایک روڈ بنا کے ووٹ لیں گے, اور ایک روڈ نہیں بنایا نا یونس, اور بدھزم کی ایک سائٹ تھی, اس کو دوبارہ سے, وہ تو پتہ ہی نہیں تھا اسلام آباد میں کہاں ہے کدھر ہے, اس کو دوبارہ سے جو ہے آپ اسلاموفوبیا کیسے بھول سکتے ہیں, اتنی بڑی کاوش کسی اور لیڈر نے نہیں کی. سوات میں کتنا زیادہ ٹورزم بڑھا ہے, ایگزیکٹلی دس واز مائی پوائنٹ, میں یہی کہنا چاہ رہی تھی. کی وجہ سے تو کورونا لگا, لاک ڈاؤن لگا, ٹورزم کا ہمارے ملک میں کوئی ٹورزم نہیں ہے. اور لوگ یہ جو میں ضرب عضب کی بات کرتی ہوں, جب انہوں نے ٹیررسٹ مارے, لوگ ڈرتے تھے, ہمارے ملک میں آنا پسند نہیں کرتے, اس کے بعد اتنا ٹورزم بڑھا ہے. بلاگرز سارے آئے ہیں, سب نے کہا ہے, اس بات کو انڈورس کیا ہے. نہیں تو ہماری عوام اس لائق ہے,
बंदे को घोड़े का चक्कर लगा के थ्री टार्जन वो भी तो गलत है ना। और हमारा जो एयरपोर्ट है आपको बताऊं पानी गिरता है वहां से जब बारिश आती है, तो हमारे एयरपोर्ट पे आप जाएं जाने का दिल नहीं करता, सही बात है। तबीयत आपकी खराब हो जाती है। यहाँ पे काम करने की जरूरत है, जो भी हुकूमत आती है हमारे एयरपोर्ट को सबसे पहले बनाए। इतना गंदा है हमारा नहीं, वो एयरपोर्ट, वैसे बातें चल रही है कि वो उसको शिफ्ट करेंगे आगे। शिफ्ट करना चाहिए क्योंकि अभी जो उसकी सूरत हाल है अलवीना, मैं तो देख के बाकी मुल्कों से आके मेरी तो ना तबीयत ही खराब हो जैसे जाती है। खिलौना ऊपर से गिर गया, जहाज ऐसे गिर- Exactly. True. अल्लाह तो- माफ करे, कैसे खिलौने गिरा रही हैं आप, जहाज गिरा रही हैं एयरपोर्ट पे यार। नहीं लेकिन सीरियसली गिर गया था। 2020 का जो ये वाकया था जिसके बारे में अनम बता रही है, हाँ, वो अगर बहुत दूर ज्यादा होता तो वो दिलसोज बच जाता। वाकया है वो बहुत एक ज्यादा। एक्टर के जो बेटे हैं वो जिंदा जो बच गए थे माशाल्लाह। मुस्तफा कुरैशी साहब के बेटे। जी बिल्कुल। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि खान साहब ने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं जो कि हमारी बेहतरी के लिए थे, और शायद उनको और मज़ीद वक्त मिलता तो वो बहुत अच्छे तरीके से निभाते। और मुझे ऐसा लगता है कि जैसी उनकी हुकूमत आई तो कोविड-19 आ गया, तो कोविड-19 के बाद उनको मौका ही नहीं मिल सका कि अपनी चीज़ों को जो है वो बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। मैं तो यही कहूँगी कि जो भी आगे नई आने वाली हुकूमत है वो प्लीज़ जो चीज़ें चल रही हैं उन्हीं को बेहतर करने की कोशिश करें, क्योंकि दोबारा से तोड़ेंगे, दोबारा से ठीक करेंगे तो वो 5 साल तो वैसे ही गुजर जाते हैं। तो वो और मोस्ट महंगाई, इम्पोर्टेंटली उर्षा ये भी सोचें कि आप सिर्फ राय दे रहे हैं, आपने उस तब्दीली में अपना कितना कंट्रीब्यूशन डाला है, आप Exactly. ये बताएं हमें। Exactly. शिकायत कर रहे हैं हर डिजिटल वक्त। रोशन पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है वो रेमिटेंस निकाल लिया $1.8 बिलियन। तो कैन यही यू होगा इमेजिन? ना। यही करना यही चाहिए ना। होगा। जब ओवरसीज को उनका राइट देने से तमाम तरफ ऑपोजिशन पार्टीज जो हमारे मुल्क की थी कुछ अर्सा कबल तक, वो कह रही है कि हम तो ओवरसीज को देंगे ही नहीं हाँ, वोट और का right। वोटिंग के खिलाफ तो वो क्यों यही पैसे थे ना। भेजे इधर? तो सही है, वही लो, मुल्क कर्जे में डूब मुल्क जाएगा। छोड़ के और पैसे- भागे हो, अब हम आपको क्यों वोटिंग भागे? राइट भी दें। एक तो बेचारे यहाँ पे पाकिस्तान इतना पैसा भेज रहे हैं, अकेले वहाँ पे जिंदगी गुजार रहे हैं, और फिर उनको वोटिंग राइट भी ना मिले। वाह वाह। देखिए हाँ, एजेंडा मैं एक ही लाइन में कह देती हूँ, जो इनका एजेंडा है वो एजेंडा ही इनका ये है कि अभी ये हुकूमत में आए हैं, सबसे पहले इमरान खान साहब को अवाम में जो है वो मकबूल है, उसकी रेपो खराब करेंगे, उसके बाद बहुत सारा लोन लेंगे, महंगाई खत्म करेंगे और फिर जी होगा दम दमादम। फिर मशीन को खत्म करेंगे, ईबे नहीं, मशीन को खत्म यूनुस, करेंगे, ओवरसीज वही। राइट्स को खत्म Exactly. करेंगे। इंशाल्लाह। नहीं यूनुस अल्लाह ऐसा ना नहीं ना बोले, करे। नहीं यूनुस ऐसा नहीं बोलना चाहिए और अच्छा ही सोचना चाहिए। हमारे पास एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। इंशाल्लाह। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। टाइम हुआ जाता है दस्ती फैक्ट्स का। पहला फैक्ट आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। हार्वर्ड साइंटिस्ट कहते हैं कि जो हमारी यूनिवर्स है ये क्रिएट की गई है बाय एलियंस, मे बी इन अ स्मॉल लैब। तो कहीं ना कहीं कनेक्शन लगे कि देखिए ये सब चीजें जो है ये क्रिएटेड है बाय समवन एंड दैट इज अल्लाह ताला। आई एम पासिंग द बॉल टू उर्शिया। थैंक यू यूनुस। जो मेरा फैक्ट है वो ये है कि 70% आपको जितने भी ड्रीम्स आते हैं वो आपको ऑथेंटिक होते हैं, यानी कि आपको कोई ना कोई मैसेज दे रहे होते हैं, और वो Secret काफी messages. सीक्रेट जो है वो मैसेजेस आपको मिल रहे होते हैं, बट आपको उनमें भी जो है वो वाजिया तौर पे चीजें नजर नहीं आ रही होती। बिल्कुल बिल्कुल, प्लीज पास द सीक्रेट। अल्लाह मेरे ख्वाब पूरे कर। क्यों सना? थैंक यू सो मच। अच्छा बहरहाल मैं अपने फैक्ट की तरफ आऊंगी। आपकी ये बात सुनकर मैं बड़ा खुश हो गई अंदर से, लेकिन मैं अपने फैक्ट की तरफ आती हूँ। वो ये है कि क्या आप लोगों को ये बात पता है कि उल्लू जो है हम तो 180 डिग्री तक जो है वो देख सकते हैं, हमारा एंगल ऐसा ही है, लेकिन जो उल्लू है वो पूरा 270 डिग्रीज तक देख सकता है। ओके ठीक है, गर्दन उसकी है ऐसी। प्लीज पास द उल्लू। थैंक यू सो मच। बट थाईलैंड को हम सब एज अ वेकेशन स्पॉट की वजह से जानते हैं और सब इसलिए पसंद भी करते हैं और बहुत फेमस भी है, लाइक मालदीव्स हो गया, थाईलैंड हो गया। लेकिन थाईलैंड को एक और भी चीज़ के लिए बहुत अच्छे तरीके से जाना जाता है, और मोस्ट पॉपुलरली अगर उसका एक नाम कहा जाता है तो वो उसे कहा जाता है कि लैंड ऑफ एलिफेंट्स। वाह, इज you're ऑल्सो true. नोन Yes. एज लैंड ऑफ एलिफेंट्स। प्लीज पास द बॉल। पासिंग द बॉल टू अलवीना। मेरा फैक्ट रशिया के हवाले से है, और वो ये है कि रशिया एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे बहुत सारी जबानें यानी 270 से ज्यादा जबानें बोली जाती हैं। ओवर टू यू। थैंक यू। अच्छा मेरे पास जो फैक्ट है वो ये है कि क्या आपको पता है कि हम जब आंखें पलके यूं छप करते हैं तो उसके सामने हमारे सामने जो है वो एक वाइट से डॉट्स हम दिखते हैं, जी, जी। ये हमारे वाइट ब्लड सेल्स। और जो ब्लैक दिख रहे हैं वो ब्लैक होंगे ब्लैक आपके ब्लड अंदर, सेल्स आपके अंदर होंगे। प्लीज पास सम व्हाइट ब्लड सेल्स टू यू। Alright. Research shows that your phobias, जो आपको फोबियाज हैं वो आपकी मेमोरीज हैं, आपकी डीएनए में, जो आपके ग्रेट ग्रैंडफादर से। तो जो अगर फोबिया ना आपने कभी नहीं हुआ, पानी से फोबिया हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके जो ग्रेट ग्रैंडफादर है वो डूब के मरे है। ये कहीं ना कहीं ये रिसर्च बताती है। आई एम पासिंग द बॉल टू अलवीना।
میرا فیکٹ ابھی ڈریم کے حوالے سے عرشیہ نے بتایا کہ جیسے 70% جو ہے آپ کو کوئی میسج دینا چاہ رہے ہوتے ہیں, یعنی ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی ہوگی کہ وہ ہے کیا. میرا سلائٹلی چینج ہے, وہ یہ ہے کہ جو آپ کے ڈریمز ہوتے ہیں اس کی 2 ڈفرینٹ کیٹیگریز ہوتی ہیں. ایک کیٹیگری وہ ہوتی ہے جو عرشیہ نے ایکسپلین کی, یعنی میسج والی, اور دوسری کیٹیگری وہ ہوتی ہے جو ہم لوگ کچھ پورا دن کر رہے ہوتے ہیں یا پھر ہمارے سب کانشیس میں ہوتا ہے, ایگزیکٹلی کانشیس میں یا سب کانشیس میں, یا ہم نے وہ کچھ کیا یا دیکھا تو وہ ڈریم ہمیں آ رہا ہوتا ہے. یعنی اب آپ ڈفرینشیٹ آپ کو کرنا ہوگا ویدر یہ جو ڈریم آپ کو آیا ہے کیا یہ میسج والا ہے یا یہ آپ نے کچھ دیکھا ہے آپ کے سب کانشیس میں. جی آپ نے میری خوشی ختم کر دی ویسے. اچھا ٹھیک ہے, اوور ٹو یو انم. اوکے, تھینک یو سو مچ الوینا جی. دوسرا فیکٹ بھی میرا اسی جو میرا پہلا فیکٹ ہے اس سے ریلیٹڈ تھا. کیا آپ لوگوں کو پتا ہے کہ لینڈ آف ماؤنٹینس کسے کہا جاتا ہے؟ پہاڑیوں کا ایریا. نیپال. نیپال is also known as the land of mountains. وہ میری فرینڈ وہ مجھے بتا رہی تھی کہ نیپال از پاپولر فار لینڈسکیپ, لینڈسکیپ کا اوور آل بتایا تھا. ماؤنٹ ایوریسٹ بھی ہے وہاں پہ. خیر, پاسنگ the ball to Arshia. تھینک یو. جو میرا فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ پیزا کھاتے ہیں ان کی لائف جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. یہ کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ اٹالین لوگ صبح شام کھاتے ہیں ویسے, پتہ ہے اس لیے تو جلدی مرتے ہیں. دیکھو It's نا a کتنا وہاں پہ آیا. الوینا, اٹس اے فیکٹ. دستی فیکٹس کا ٹائم ختم ہوا, مہنگی ریڈر کا ٹائم شروع ہوا. آپ لوگوں سے ریڈل پوچھی گئی تھی کہ وہ کون سے پروفٹ ہے جن کو ایک ویل نے نگلا تھا اور وہ سروائیو کیا تھا اور واپس اس ویل نے پھر with the permission of God ان کو لینڈ پہ پہنچا دیا تھا. حضرت یونس علیہ السلام. exactly and the correct answer is by مدیہ جی. پلیز اس نمبر پہ کانٹیکٹ کیجئے, اپنا پرائز لیجئے. آپ لوگوں سے ریڈل پوچھ رہا ہوں وہ کون سے پروفٹ ہیں, وہ کون سے پروفٹ ہیں جن کے سگے بھائیوں نے ان کو کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. باقیوں کو بھی پتا تھا لیکن آپ تو یاد کر کے آئی تھی. یہ بزر دبایا. مجھے یاد ہے نا, یہ پروفٹس کی سٹوریز مجھے بہت انٹرسٹنگ لگتی ہیں. واہ واہ واہ. آپ لوگوں سے ریڈل پوچھ رہا ہوں وہ کون 2 شخص ہیں, آپ نے اس کا نام بتانا ہے, جو ایک دیوار کے پیچھے پھنسے ہوئے ہیں اور روز اس دیوار کو چاٹتے ہیں اور تھک جاتے ہیں مغرب تک, اور پھر کہتے ہیں کہ ہم کل کریں گے اس کو, اور جس دن وہ انشاءاللہ بولیں گے تو شاید وہ دیوار ختم ہو جائے اور وہ اٹیک کر جائیں. وہ 2 شخص کا آپ نے نام بتانا ہے. یہ سب کو پتا ہوگا یونس. لیٹس سی نا, بہت سے لوگ اوور سمارٹ بھی ہوتے ہیں لیکن دیکھتے ہیں آنسر. اس نمبر پہ کانٹیکٹ کیجئے, اپنا پرائز لیجئے. مہنگی ریڈل کا ٹائم ختم ہوتا ہے, پوئٹری کا ٹائم شروع ہوتا ہے. A beautiful poetry by beautiful host. Yes, عرشیہ حسین. تھینک یو یونس. اور میرے پاس بھی بہت خوبصورت سے اشعار ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں, تو پلیز ملاحظہ کیجیے گا. ارشاد. ارشاد. الفت بدل گئی کبھی نیت بدل گئی, واہ. خود غرض جب ہوئے تو پھر سیرت بدل گئی. واہ واہ واہ. اپنا قصور دوسروں کے سر پر ڈال کر واہ. کچھ لوگ سوچتے ہیں حقیقت بدل گئی. واہ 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 واہ. پریٹی پریٹی, بیوٹیفل بیوٹیفل, شارٹ, پریسائز اینڈ سویٹ. ماشاءاللہ. تھینک یو یونس. اور جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کی جو صورتحال ہے اس میں دل سے دعا کریں, اور رمضان بھی ہیں تو بہت جلدی جو ہیں وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اسی خوبصورت نوٹ پر دیجیے ہم سب کو اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. Take care peeps.